वबरकातुहू। जैसा कि आप हज़रात को मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू हो चुका है और उसके 6-7 रोज़े गुज़र भी चुके हैं। मगर जैसे ही रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू होता है तो सोशल मीडिया और मुख्तलिफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के चैनल्स पर इस बात पर मुकालमे और मुनाज़रे करवाए जाते हैं कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में रोज़े की इफ्तार का वक़्त क्या होना चाहिए। तो इस मुनासबत से आज का हमारा ये प्रोग्राम है। वैसे तो हर हफ्ते हमारा ये प्रोग्राम शिया मज़हब की बुनियादी किताब उसूल काफ़ी के मसला इमामत पर चलता है कि उसूल काफ़ी के अंदर मसला इमामत पर जितनी रिवायात जमा शुदा हैं उन रिवायात की खुद शिया मज़हब में क्या हैसियत है। तो माहौल में ये मसला ज़्यादा लोगों की ज़ुबान पर हमें नज़र आया तो हमने सोचा कि कुछ हम भी इस मसले में मारूज़ात अवाम उन्नास के सामने पेश करें ताकि धोखा देने वाले जितने भी दुकानदार हैं उनके धोखाधही से लोग बाखबर हो जाएं। तो सबसे पहले कुरान करीम की आयत और उस आयत के अंदर अल्लाह ताला ने जो अल्फाज इस्तेमाल फरमाए हैं उनके ऊपर हमने नजर करनी है और उसके बाद उम्मत मुसलमा का तसलसल से जो अमल है वो भी मैं आप हजरात के सामने रखना चाहता हूं। और इसके बिलमुकाबिल उम्मत मुसलमा के मुकाबले में शिया दीन ने जो इफ्तार और मगरिब का वक़्त अपने लोगों को दिया हुआ है उसकी क्या हकीकत है, वो कहां तक साबित शुदा है या साबित शुदा नहीं है, बस सिर्फ उम्मत मुसलमान की मुखालफत में उसके ऊपर अमल किया जा रहा है, उसकी क्या हकीकत है, ये भी आप हजरात के सामने रखूंगा। हो सकता है कि आज का प्रोग्राम हमारा थोड़ा सा ज्यादा वक्त ले, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि इसके अंदर जो बातें बयान करूं वो बातें अवाम उन्नास के फायदे की हों और अहले ईमान के लिए बतौर दलील की हैसियत से हों कि अल्हम्दुलिल्लाह अहले इस्लाम जो रोजा इफ्तार करते हैं इस इफ्तार के वक़्त की सेहत इस्लाम में भी साबित शुदा है, कुरान से भी साबित शुदा है और शिया मजहब की बुनियादी कुतुब से भी इस वक़्त की सेहत साबित शुदा है। इसके बिलमुकाबिल जो लोग धोखा देते हैं लंडे की चीजों की तरह अपने आप को लोगों में मारूफ करने के लिए, लोगों की तवज्जो हासिल करने के लिए जो लोग इस तरह का धोखा देने के लिए सोशल मीडिया और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पर जो काम कर रहे हैं उनकी हकीकत भी अवाम उन्नास के सामने खुल जाए। अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा की इस आयत के अंदर फरमाया कि सुम्मा अतिमुस सियाम इलल लैल, कि फिर तुम पूरा करो रोजे को रात तक। ये अल्लाह ताला का फरमान है कि जब सुबह सादिक हो, सफेद धागा काले धागे से जब खुलकर वाज़ेह हो जाए तो तुमने अपने खाने पीने को छोड़ना है और ये खाना पीना तर्क करना तुम्हारे ऊपर लाजिम है रात तक। जब रात आ जाए तो उस वक्त हद बंदी अल्लाह ने बयान फरमाई है कि रात जैसे ही शुरू हो तो रात के शुरू तक तुमने पूरा खाना पीना इन चीजों से परहेज करनी है और जैसे ही रात का वक्त आ जाए तो उस वक्त आपने खाना भी खाना है, पीने की चीजें भी इस्तेमाल करनी है, अपनी बीवियों के पास भी जाने में कोई हर्ज नहीं है, सारा कुछ तुम्हारे लिए हलाल है। तो अल्लाह ताला ने यहां पर लफ्ज इस्तेमाल फरमाया सुम्मा अतिम्मुस सियामा इलल लैल, फिर तुम पूरा करो रोजा रात तक, रोजे को रात तक पूरा करो। अब रात कहां से शुरू होती है, इसके अंदर बहुत बड़ा ये लोगों ने फिराड करके रखा हुआ है कि रात अल्लाह ने कहा है, इला के लफ्ज को खा जाते हैं और लैल के लफ्ज को पकड़ लेते हैं। हालांकि सिर्फ लैल नहीं है बल्कि इलल लैल है, इला के साथ लैल का लफ्ज अल्लाह ताला ने इस्तेमाल फरमाया है और अरबी लुगत के अंदर एक एक हरफ अपने जुमले में जब मुस्तअमल होता है तो वो मानादार होता है। तो यहां पर इला का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, तो इला का जो लफ्ज है वो अरबी लुगत के अंदर इंतहाई गायत के लिए आता है, यानी किसी चीज की हदबंदी जब बयान की जाती है तो मिन के जरिए उसकी इब्तदा को जिक्र किया जाता है, इला के जरिए उसकी इंतहा को जिक्र किया जाता है। जैसा कि एक जो ना अरबी के पहले दर्जे का तालिबुल इल्म, इब्तदाई पढ़ने वाला, उसको भी अरबी ग्रामर में ये चीज सिखाई जाती है कि मिन और इला का मफहूम क्या है। हालांकि ये है हरफ,
ویسے حرف اگر صرف اکیلا کھڑا ہو تو کسی معنی کا فائدہ نہیں دیتا، لیکن یہ حروف جب کسی جملے میں مستعمل ہوتے ہیں تو پھر یہ ایک معنی کا فائدہ دیتے ہیں، اور وہ ہے کہ من کے ساتھ پھر ابتدا کی معنی کا فائدہ ملتا ہے اور الا کے ساتھ انتہا کی معنی کا فائدہ ملتا ہے۔ اس کے لیے ایک جملہ بچوں کو پڑھایا جاتا ہے، سرت من البصرۃ الی الکوفۃ، کہ میں نے سیر کی ابتدا کی بصرے سے الی الکوفۃ، کوفے تک، تو یہاں کوفے تک اس کی انتہائی غایت بیان کی گئی کہ کوفے تک میں نے سیر کیا۔ تو یہ الا آیت کریمہ کے اندر استعمال ہوا ہے، ثم اتموا الصیام الی اللیل، پھر پورا کرو تم روزے کو رات تک۔ اگر یہ رات میں پورا کرنا ہوتا تو خالق کائنات یوں استعمال الفاظ فرماتے کہ ثم اتموا الصیام اللیل، بغیر الا کے، تو بغیر الا کے جب یہ مستعمل ہوتا تو پھر یہ پورے کا پورا مفعول فی بن جاتا اور رات پوری روزے کو ختم کرنے کے لیے ضرب بن جاتی، پھر اس کو کسی بھی حصے میں روزہ پورا کیا جا سکتا ہے۔ مگر یہاں پر مفعول فی کے طور پر لیل کو استعمال نہیں کیا گیا، بلکہ یہاں لیل کو الا کے ساتھ نسبت دے کر بیان کیا گیا ہے، جس الا سے وضاحت کے ساتھ پتا چلتا ہے کہ ثم اتموا الصیام الی اللیل، یعنی پھر پورا کرو روزے کو رات تک۔ تو رات میں اگر پورا کرنا ہوتا تو الا کا لفظ استعمال نہ ہوتا، اور یہاں پر الا کا لفظ استعمال ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے رات میں پورا نہیں کرنا بلکہ رات تک پورا کرنا ہے۔ اب لیل کس کو کہا جاتا ہے؟ لغت کی کتابوں کو آپ اٹھاؤ گے تو لغت آپ کو بتائے گی کہ عربی کے اندر لیل ایک تو اندھیرے کو کہا جاتا ہے، لیکن یہ آتی لیل کہاں ہے، کس وقت ہے؟ تو اس کے لیے سب نے یہی بات لکھی ہے کہ لیل کی ابتدا دن کے چلے جانے کے بعد شروع ہوتی ہے، جیسے ہی دن چلا گیا لیل شروع ہے، اور دن کا چلا جانا کہاں ہوتا ہے؟ دن تب ختم ہوتا ہے جب سورج ڈوب جاتا ہے، سورج ڈوب جانے کے بعد لیل شروع ہو جاتی ہے، اور یہ اندھیرے کی معنی میں مستعمل ہے، اندھیرے کو بھی لیل کہا جاتا ہے، لیکن اس کی ابتدا جو ہے وہ سورج کے ڈوب جانے کے، سورج کے غائب ہونے کے بعد ہوتی ہے، یہ ابتدا ہے۔ اب جیسے ہی سورج غائب ہو گیا تو گویا کہ رات کی ابتدا ہو گئی، جب رات کی ابتدا ہو گئی تو قرآن نے ہمیں کہا ہے ثم اتموا الصیام الی اللیل، کہ تم روزہ پورا کرو رات تک۔ رات میں پورے کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے بھی نہیں دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نہیں دیا، اور نہ ہی شیعہ مذہب کے مطابق 12 اماموں میں سے کسی ایک امام نے روزے کو رات میں پورا کرنے کا حکم کیا ہو، یا کسی ایک امام نے اپنا روزہ رات میں پورا کیا ہو۔ تو بنیادی بات آیت کی تھی، وہ میں نے آسان الفاظ میں نے کوشش کی کہ اس کو میں آپ کا حضرات کے گوش گزار کر سکوں اور آپ کو سمجھا سکوں۔ تو اس کے اندر الا کا لفظ استعمال ہوا ہے، اور الا جو ہے وہ انتہائی غایت کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ انتہائی غایت یہ ہے کہ رات تک، بس یہ نہیں ہے کہ رات میں۔ اور دنیا جہان کے تراجم اٹھاؤ، اہل اسلام کے تراجم اٹھاؤ اور شیعہ مذہب کے تراجم اٹھاؤ، جن جن لوگوں نے ترجمہ قرآن کیا ہے، جس زبان میں کیا ہے، آپ اس کو اٹھاؤ گے تو تمہیں ترجمہ یہی ملے گا کہ پھر پورا کرو اپنے روزے کو رات تک۔ رات میں کا ترجمہ کسی نے بھی نہیں کیا، یہ صرف دھوکہ دیا جا رہا ہے لیل کے لفظ کو سامنے رکھ کے، حالانکہ لیل کا یہاں صرف لفظ مستعمل نہیں ہے بلکہ الا کے ساتھ لیل کا استعمال کیا گیا ہے۔ تو اب ترجمے میں بھی الا کو ملحوظ رکھا جائے گا، الا کا خیال رکھا جائے گا۔ اگر الا کا خیال نہیں رکھا جائے گا تو پھر وہی بات بنے گی کہ جس کے جی میں جو آئے گا وہ اسی طرح ہی بات کہتا پھرے گا کہ بھائی قرآن نے کہا رات میں پورا کرو تو یہ سورج ڈوب جانے کے ساتھ کیوں پورا کرتے ہیں؟ تو الا کو یہاں پر ملحوظ رکھا جائے گا، الا کے لفظ کا خیال رکھا جائے گا، الا کو لیل کے ساتھ ملا کر دونوں کا ترجمہ کر کے عوام کے سامنے پیش کیا جائے گا، تب مفہوم اور معنی بے غبار آپ حضرات کے سامنے آ جائے گا کہ ثم اتموا الصیام الی اللیل، کہ خالق کائنات فرماتے ہیں کہ پھر پورا کرو تم روزے کو رات تک۔ رات میں پورا کرنا نہ کسی شیعہ نے ترجمہ کیا ہے نہ کسی مسلمان نے ترجمہ کیا، کسی نے بھی اس طرح کا کوئی ترجمہ نہیں کیا۔ تو یہاں تک تو بات تھی کہ آیت کے اندر ترجمہ کیا ہے، آیت کا مفہوم کیا ہے۔ اب ہے کہ اسلام کے اندر تو اس آیت کا مفہوم یہی لیا گیا ہے کہ بھئی رات کی ابتدا سورج کے ڈوبنے سے شروع ہو جاتی ہے، تو جیسے ہی سورج غائب ہو جائے گا تو مغرب کا وقت بھی شروع ہو جاتا ہے اور افطار کا بھی یہی وقت ہے۔ اسلام کے اندر یہی بات ہے۔ باقی کچھ حالات ہیں لوگوں کے حالات دو طرح کے ہوتے ہیں، کچھ وہ ہیں جو حضر میں ہیں، حضر میں رہتے ہوئے وہ کسی کام میں، کسی حاجت میں، کسی ضرورت میں ملوث نہیں ہے بلکہ وہ فارغ البال ہے، حضر میں ہے، گھر میں بیٹھا ہے۔ اب ایسے بندے کے لیے مغرب کی نماز کا وقت اور مغرب کے پڑھنے کا حکم یہ ہے کہ وہ اول وقت میں ادا کرے۔ اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو حضر میں ہوتے ہوئے بھی اپنے کام کاج میں مشغول ہوتے ہیں، یا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سفر وغیرہ کے اندر مشغول ہوتے ہیں۔ تو شریعت نے ان لوگوں کے لیے یہاں رخصت یہ رکھی ہے کہ اگر تم سفر میں ہو، اگر تم کسی حاجت میں نکلے ہوئے ہو، اگر تم کہیں پر مشغول ہو
اور اول وقت تمہیں نماز پڑھنے کے لیے نہیں مل رہا تو تھوڑا سا مغرب کو مؤخر کر کے پڑھو، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اسلام بھی یہی تعلیم دیتا ہے، شیعہ مذہب بھی یہی تعلیم دیتا ہے۔ اور مغرب کی تاخیر کا جو حکم ہے وہ عذر کے ساتھ ہے، عند الحاجت ہے۔ باقی شیعہ مذہب بھی یہی تعلیم دیتا ہے کہ جب کوئی حاجت نہ ہو تو مغرب اپنے وقت میں جیسے سورج غائب ہو جائے تو پڑھو، اور افطار بھی بلا ضرورت تم مؤخر نہ کرو بلکہ مغرب کے ساتھ کرو۔ اس میں بھی دونوں متفق ہیں۔ اسلام بھی یہی تعلیم دے رہا ہے، شیعہ مذہب بھی یہی تعلیم دے رہا ہے، لیکن اس کے اسلام کے بالمقابل سوشل میڈیا پر جتنی بھی باتیں پھیلائی جا رہی ہیں افطار کے وقت کے اعتبار سے یا افطار کے وقت کے لیے، وہ سب کی سب شیعہ مذہب کے لوگوں سے ہی جو ہے نا پھیلائی جا رہی ہیں۔ اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ شیعہ مذہب میں مغرب کا وقت اور افطار کا صحیح وقت کیا ہے وہ آپ حضرات کے سامنے پیش کروں، اور پھر شیعہ مذہب میں جو صحیح وقت ہے اس کے خلاف کرنے والے لوگ کون ہیں اور ان کی نشاندہی کروں، اور پھر جو لوگ شیعہ مذہب کے ابھی سن رہے ہیں یا اس میرے پروگرام کو بعد میں سنیں گے ان کے لیے ایک سوال چھوڑنا چاہتا ہوں کہ صحیح وقت بھی تمہیں میں بتا رہا ہوں، جو لوگ اس صحیح وقت کے مخالف تھے وہ کون تھے ان کی بھی نشاندہی میں آپ حضرات کے سامنے کروں گا، اور ان کی حالت بھی جو معصومین نے کی ہے وہ بھی آپ حضرات کے سامنے رکھوں گا، اور پھر فیصلہ تمہارے اوپر چھوڑوں گا کہ 1200 سال سے تم لوگوں نے معصومین کی اتباع کی ہے یا ملعونین کی اتباع کی ہے جن کے اوپر معصومین نے لعنتیں کی ہیں۔ پھر یہ تمہاری مرضی ہے، معصومین کے راستے پر چلو یا ملعونین کے راستے پر چلو، اور 1200 سال سے تم نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ 1200 سال سے جو تم نے مغرب کا وقت ستاروں کے نکلنے کے بعد سمجھا ہے یا مغرب کی طرف سے سرخی کے زائل ہونے کے بعد سمجھا ہے، یہ معصومین کا مذہب ہے یا یہ معصومین کی زبان سے ملعونین کا مذہب ہے، یہ فیصلہ تم نے خود کرنا ہے، یہ میں نہیں کروں گا۔ میں صرف عوام شیعہ عوام تک یہ حقیقت رکھنا چاہتا ہوں کہ 1200 سال سے تمہیں تمہارے ذاکروں نے معصومین کے راستے سے ہٹا کر ملعونین کے راستے پر لگا کے رکھا ہے، خود بھی چلے ہیں تمہیں بھی چلا رہے ہیں۔ اور پھر اس کے اوپر جو ہے نا تعجب یہ ہے، عجب یہ ہے کہ اس ملعونین کے راستے پر قرآنی آیات کو توڑ مروڑ کر بیان کیا جا رہا ہے، معصومین کے فرامین کی حقیقت چھپائی جا رہی ہے، اصل معصومین کے فرامین لوگوں سے چھپا کر رکھے جا رہے ہیں اور لوگوں کو ملعونین کے راستے پر چلا رہے ہیں۔ یہ فیصلہ شیعہ مذہب کے لوگوں نے کرنا ہے کہ وہ کن کے راستے پر 1200 سال سے چل رہے ہیں، اور یہ آگے بھی چلنا چاہتے ہیں یا آگے اپنے آپ کو روکنا چاہتے ہیں، یہ فیصلہ لوگ خود کریں گے، میں نہیں کروں گا۔ بہرحال اس مسئلے پر میں نے تقریباً شیعہ مذہب کی فقہی اور حدیثی 3-4 کتابوں کو اپنے سامنے رکھا ہوا ہے، لیکن روایات سب کی ایک دوسرے کے ساتھ مل رہی ہیں۔ جو روایات تہذیب میں ہیں وہی استبصار میں ہیں، جو استبصار میں ہیں وہی کافی میں ہیں، تقریباً الفاظ کے اعتبار سے تھوڑا بہت فرق ہوگا ورنہ وہی روایات ہے، اور جو کافی میں ہیں وہی ملا یازر الفقی میں ہیں، جو ملا یازر الفقی میں جمع شدہ ہیں یعنی 4 کتب اربعہ میں جمع شدہ ہیں وہی وسائل الشیعہ کے اندر جمع شدہ ہیں، اور شیخ صدوق وہی ہے جس نے علل شرائع بھی لکھی ہے، اور ملا یازر الفقی بھی 4 جلدوں میں جس نے لکھی ہے۔ ان کی تو دونوں کتابیں ایک جیسی ہیں تو گویا کہ روایات میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے، تھوڑا بہت الفاظ کے آگے پیچھے ہونے کا فرق ہوگا، باقی وہی روایات ہے۔ تو اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ آپ احباب کے سامنے شیعہ مذہب کی صرف 2 کتابیں، تہذیب الاحکام اور الاستبصار، اگر ضرورت پڑے تو فقی کا حوالے بھی دے سکتا ہوں اور وسائل الشیعہ بھی آپ حضرات کو بھی دکھا سکتا ہوں اگر ضرورت پڑے تو، نہیں تو پھر معصومین کی جو روایات ان کے اندر جمع شدہ ہیں ان روایات کو دیکھا جائے گا بس۔ اب یہ سب سے پہلے آپ حضرات کے سامنے کتاب ہے تہذیب الاحکام، یہ تہذیب الاحکام ہے ابو جعفر محمد بن حسن بن علی الطوسی صاحب کی یہ کتاب 10 جلدوں پر مشتمل ہے، اور اس کتاب کے صفحہ نمبر 270 اور 71 سے روایات شروع ہیں۔ اس میں اس نے 260 سے تقریباً ایک عنوان باندھا ہوا ہے، باب المواقیت۔ اب اس باب کے اندر اوقات نماز کی روایات کو یہ جمع کرنا چاہتا ہے۔ ان روایتوں میں اس باب کی روایت نمبر 41 سے اور کتاب کی جو روایتیں ہیں انٹرنیشنل نمبر جن کو کہا جاتا ہے مجموعی نمبر، اس کا 1004 ہے۔ 1004 سے روایتیں شروع ہیں، اور یہ تقریباً اس کے اندر جن روایتوں کا تعلق مغرب کے وقت کے ساتھ ہے، بیچ میں کچھ اور روایتیں بھی 1-2 ہیں عصر کے حوالے سے، زور کے حوالے سے، وہ مغرب کے حوالے سے جتنی روایتوں کا تعلق ہے وہ تقریباً
41 से 92 तक, ऐसे समझें कि 40 और 50 रिवायतों के करीब करीब रिवायतें हैं। और इसी ने ही शेख तूसी ने ही अपनी किताब अल इस्तिबसार जिल्द अव्वल के अंदर बाब वक्तिल मगरिब व इशाइल आखिरते, मगरिब और इशा इन दोनों के मातहत जो मवाक़ीत नकल किए हैं, इनके अंदर इसने तकरीबन 50 के करीब रिवायात को जमा किया है। 50 रिवायात वही हैं, बस सिर्फ आगे पीछे लिखा है और उनके अंदर थोड़ी सी जो है तफसील इन्होंने जिक्र की है। और मैं इसीलिए ही ये किताब पेश कर रहा हूं कि इनका मुजतहिद का अपना फैसला। और एक बात और भी आप हज़रात अपने ज़हन में रखें कि एक फकीह, एक मुजतहिद की ये तरतीब होती है और मुहद्दिस की ये तरतीब होती है कि वो अपने उन्वान के मुताबिक मुख्तलिफ रिवायात को जमा करता है। मुख्तलिफ रिवायतें जो उस उन्वान से रिलेटेड होती हैं उनको जमा करता है। उन रिवायतों को जमा करने के बाद जो रिवायतें बज़ाहिर एक दूसरे के साथ मुतआरिज़ समझ में आती हैं, लगती हैं, वो उनका हल और तआरुज़ खत्म करता है, वो अपना फैसला देता है। यही बात शिया मजहब के इस मुहक्किक शेख तूसी की है कि इसने अपनी किताब के अंदर मुख्तलिफ रिवायात को हर बाब के मातहत जमा किया है और जमा करके फिर उन रिवायतों में जो ज़ाहिरी तआरुज़ है उस तआरुज़ को इसने खत्म किया है। और इसने अपनी किताब के मुकदमे में यह बात लिखी है कि हमारे मजहब के कई सारे उलमा रिवायात के तजाद को देखकर, रिवायात के एक दूसरे से मुतजाद होने को देखकर शिया मजहब को छोड़कर दूसरे मजहब यानी इस्लाम को तस्लीम कर लिया है। और मैंने कलम उठाया है ताकि मैं ये कोशिश करूं कि इन रिवायात का तजाद जो है वो खत्म करके अपने लोगों को अपने मजहब में बाकी रखूं। तो शेख तूसी साहब ने ये कलम उठाया है और हर रिवायत का जब जहां जहां एक दूसरी रिवायत के साथ उसका तोड़ आता है, तारुज़ आता है, तो उसको इन्होंने खुद नकल किया है। और मैं आप हजरात के सामने सबसे पहले वो रिवायात मुख्तसर बयान करना चाहता हूं, फिर उसके बाद वो दूसरा रुख कि सही मगरिब का वक्त कौन सा है और जो दूसरा वक्त शिया मजहब में राइज है वो कौन सा है, और सही वक्त किसका है और गलत वक्त और जो दूसरा वक्त है वो किसने दिया है। मासूमीन का मुकर्रर शुदा वक्त मगरिब का और इफ्तार का कौन सा है, और मासूमीन की जुबान पर जो लोग मलऊन हुए उनका दिया हुआ वक्त अपने लोगों को कौन सा है, और मासूमीन ने ऐसे लोगों की तायद की या ऐसे लोगों से इजहार बरात किया, ये आप हजरात के सामने में रखूंगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। इस्तिफसार से पढ़ें फिर भी सही है, और यहां पर मेरे सामने इस्तिफसार है और ये तहज़ीबुल अहकाम, ये दोनों किताबें हैं। अब इसमें रिवायात आगे पीछे हैं और रिवायतों के अल्फाज और जो सनद वगैरह तकरीबन एक ही है। इस्तिफसार के अंदर शेख तूसी ने बाब वक्त मगरिब वल इशा के मातहत पहली रिवायत, इस बाब की पहली रिवायत और जो किताब की रिवायतें हैं इंटरनेशनल नंबर 940 है, इसके मातहत रिवायत लिखी है समेत अब्दुल्लाह अलैहि सलाम यक़ूल फिल मगरिब इज़ा तवारा अल क़ुरस कान वक़्तुल सलात वल इफ्तार। ये आप हजरात के सामने अल इस्तिबसार की पहली रिवायत, कि इमाम ने फरमाया कि जब तवारा अल क़ुरस, सूरज की टिकिया गायब हो जाए, तो इफ्तार का वक्त भी यही है और नमाज का वक्त भी यही है। और यही रिवायत वसाइल शिया जिल्द 3 सफ़ा नंबर 130 पर मौजूद है। दूसरी रिवायत फिल मगरिब इदा तवारा अल क़ुरस कान वक़्तु सलातैन इला निस्फ़िल लैल इल्ला अन्न हाज़िही क़ब्ल हाज़िही व इदा ज़ालत अश-शम्स फ़क़द दख़ल वक़्तु सलातैन इल्ला अन्न हाज़िही क़ब्ल हाज़िही। यानी जाफर सादिक से पूछा गया मगरिब के वक्त के बारे में, जाफर सादिक ने कहा कि जब सूरज की टिकिया गायब हो जाए तो दोनों नमाजों का वक्त दाखिल हो जाता है, मगरिब का भी, इशा का भी, मगर ये नमाज उस नमाज से पहले, यानी मगरिब की जो नमाज है वो इशा की नमाज से पहले है। अब इस पर आगे ये फैसला भी करेगा, वो भी मैं आप हज़रात के सामने रखता हूं। तीसरी रिवायत जाफर सादिक से और बाकर में से किसी एक से पूछा गया अन अहदिहिमा, जाफर सादिक और बाकर में से किसी एक से पूछा गया वक्त मगरिब के बारे में, फ़क़ाल इज़ा गाब कुर्सियुहा क़ाल वमा कुर्सियुहा क़ाल क़ुरसुहा, जब उसकी कुर्सी गायब हो जाए, पूछा गया कुर्सी क्या है, तो इमाम ने कहा कि उसकी टिकिया गायब हो जाए, मता यग़ीब क़ुरसुहा इज़ा नज़रत इलैहि फ़लम तरहु। और फिर इमाम ने खुद बयान किया कि सूरज की टिकिया कब गायब होती है, कहते हैं जब तू उसकी तरफ देखे तो तेरी नजर सही पड़े उस तरफ पर, यानी उफक पर नजर साफ पड़े, कोई आंखों पर खेरापन और धुंधलापन ना आए, तो ये मगरिब के वक्त का इब्तिदा है। और चौथी रिवायत किसी आदमी ने अबू अब्दुल्लाह से पूछा, हाँ ये रिवायत एक दूसरे उन्वान से रिलेटेड है कि मगरिब के वक्त को मुअख्खर करना ये किनका काम है, ये मैं बाद में पेश करूंगा इंशाल्लाह। पांचवी रिवायत इमाम अबू अब्दुल्लाह ने कहा कि यक़ूल वक़्तुल मगरिब इज़ा ग़रबत अश-शम्स फ़ग़ाब क़ुरसुहा,
مغرب کا وقت تب ہے جب سورج غائب ہو جائے، اور سورج کا غائب ہونا ہوتا ہے اس کی ٹکیا کے غائب ہونے کے ساتھ. اذا غابت الشمس، چھٹی روایت، اذا غابت الشمس فقط دخل وقت المغرب حتى يمضي مقدار ما يصلي المصلي 3 ركعات. چھٹی روایت میں بھی یہی بات لکھی ہوئی ہے کہ شمس سورج کے غائب ہونے کے ساتھ مغرب کا وقت داخل ہو جاتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو عبداللہ کہتے ہیں کہ یصلی المغرب حين تغيب الشمس حتى يغيب حاجبها. آپ علیہ السلام مغرب کی نماز سورج کے غائب ہونے سے پڑھتے تھے، سورج کے پردوں کے غائب ہونے تک پڑھتے تھے. اب یہ آگے آئے گا، یہ روایت آگے آئے گی تھوڑی سی تفصیل کے ساتھ کہ مغرب کا وقت امام نے بتایا کہ جب یہاں سے مشرق کی طرف سے جو ہے نا وہ ختم ہو جائے سرخی، اور یہاں سے اس کی جو ٹکیا غائب ہو جائے تو مغرب کا وقت شروع ہو جاتا ہے. تو پوچھنے والے نے پوچھا، حضرت مغرب کے سورج کے غائب ہونے کے بعد تو آثار تو اس کے باقی رہتے ہیں، ان آثار کی تشریح خود توسی نے اپنی کتاب تہذیب الاحکام کے اندر کی ہے، وہ بھی میں آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا انشاءاللہ. 7ویں روایت، یصلی المغرب حين تغيب الشمس حتى يغيب حاجبها. 8ویں روایت، قال علیہ السلام، ابو عبداللہ علیہ السلام، وقت المغرب حين تغيب الشمس. اور 9ویں روایت کہ ابو عبداللہ کہتے ہیں کہ وقت المغرب حين تغيب الشمس الى ان تشتبك النجوم. مغرب کا وقت سورج کے غروب ہونے سے لے کر ستاروں کے جھنڈ بننے تک ہے. جھنڈ بننے سے مغرب کا وقت شروع نہیں ہوتا بلکہ جھنڈ بننے تک ہے. جیسے ہی ستاروں کا جھنڈ بنے گا، ستارے جمع ہو جائیں گے تو مغرب کا وقت امام کہتے ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یہ روایت بھی آگے میں ایک اور روایت کے ساتھ ملا کر خود توسی پیش کرے گا. میں صرف بتانے والا ہوں، بنانے والا نہیں ہوں. شیعہ مذہب صرف میں بتا رہا ہوں. 10ویں روایت کہ ابو عبداللہ کہتے ہیں کہ جبریل علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے مغرب کے دوسرے وقت میں، تو فرمایا کہ فی الوقت ثانی فی المغرب قبل سقوط الشفق. سرخی کے زائل ہونے سے پہلے مغرب کا وقت شروع ہے. دوسرا بھی 11ویں روایت، سالتو عن وقت المغرب کان ما بین غروب الشمس الى سقوط الشفق. یہ سائل کہتا ہے کہ میں نے راوی کہتا ہے پوچھا امام سے مغرب کا وقت کب سے ہے، تو امام نے کہا کہ غروب سے لے کر شفق کے سقوط تک. اور شفق کیا ہے؟ وہ سرخی. جس سرخی کے زائل ہونے کے بعد 1200 سال سے شیعہ مذہب اپنے مغرب کا وقت مانتا ہے. امام کہہ رہا ہے کہ اس سرخی کے ساکت ہونے پر مغرب کا وقت ختم ہے. چلو جی 12ویں روایت، سالته عن وقت المغرب قال لي مسوا بالمغرب قليلا فإن الشمس تغيب عندكم قبل أن تغيب من عندنا. اب اس روایت کے اندر مختلف علاقہ جات کے اندر سورج کے غائب ہونے غروب ہونے کا مختلف وقت ہوتا ہے. امام نے وہ بیان کر دیا. امام کہتا ہے کہ مغرب کا انتظار کرو تھوڑا، کیونکہ تمہارے ہاں سورج کی غیبت ہمارے ہاں سورج کے غائب ہونے سے پہلے ہے. یہ کسی علاقے کا بندہ تھا، یعقوب بن شعیب. اس کو امام نے کہا کہ آپ کے ہاں مغرب جو ہے وہ ہمارے ہاں مغرب ہونے سے پہلے ہو جاتی ہے. جس طرح کے مختلف شہروں میں 2 منٹ 5 منٹ 10 منٹ کا فرق رہتا ہے، اور ملکوں کے اعتبار سے گھنٹوں کا بھی فرق رہتا ہے. تو جعفر صادق نے اسے بتایا کہ مغرب کا وقت ہے تو سورج کے غائب ہونے کے ساتھ، لیکن فرق اتنا سا ہے کہ تمہارے یہاں پہلے ہوتا ہے غائب، ہمارے یہاں بعد میں ہوتا ہے. 13ویں روایت کہ كتبت الى العبد الصالح، میں نے عبد صالح کو لکھا کہ يتوارى القرص ويقبل الليل ثم يزيد الليل ارتفاعا وتستطير ان الشمس وترتفع فوق الليل حمرة ويؤذن عندنا المؤذن فاصلي حينئذ وافطر ان كنت صائما او انتظر حتى تذهب الحمرة التي فوق الليل. فكتب الي ارى لك ان تنتظر حتى تذهب الحمرة وتأخذ بالحائطة وتأخذ بالحائطة کہ احتیاط پر تو نے عمل کرنا ہے. اب اس روایت کے اندر کیا ہے کہ عبداللہ بن صالح کہتا ہے کہ میں نے اپنے صالح جعفر صادق کو یہ خط لکھا کہ ہمارے ہاں سورج کی ٹکیاں غائب ہو جاتی ہے اور رات آ جاتی ہے، پھر کچھ وقت جو ہے نا رات میں ارتفاع آ جاتا ہے، بڑھ جاتی ہے، لیکن سورج ہم سے غائب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور سرخی بھی باقی رہتی ہے. اور یہاں ہمارے علاقے میں مؤذن اذان دے دیتا ہے کیونکہ علاقہ مسلمانوں کا تھا. افاصلی حینئذ، کیا میں ان مؤذن کی اذان پر جو نماز پڑھوں اور اگر روزے دار ہوں تو روزہ بھی افطار کروں، یا انتظار کروں سرخی کے ظاہر ہونے کا جو رات کے اوپر سرخی ہوتی ہے. فكتب الي، امام نے مجھے لکھا کہ ارى لك ان تنتظر حتى تذهب الحمرة، میں یہ تیرے لیے مناسب سمجھتا ہوں کہ سرخی کے ظاہر ہونے کا تو انتظار کر. تأخذ بالحائطة لدينك، تو اپنے دین میں احتیاط پر عمل کر، اپنے دین میں احتیاط پر عمل کر. اور یہی روایت وسائل الشیعہ کے اندر بھی ہے.
वसाइल शिया के अंदर यही रिवायत है कि उसके अंदर ये लिखता है कि इस रिवायत में जो इमाम ने उसे सुर्खी के जायल होने की खबर दी है, ये सुर्खी वो है जो मशरिक की तरफ से होती है, यानी यहां मशरिक की तरफ से सुर्खी मौजूद होती है और मगरिब की तरफ से सूरज गायब हो जाता है। तो इमाम ने इसको कहा कि तूने एहतियात पर अमल करना है कि सुर्खी जब जायल हो जाए तो फिर तूने अपनी नमाज भी पढ़नी है और अपना रोजा भी खोलना है। और इसी रिवायत का ये मफहूम तहजीब अल अहकाम वाले ने खुद पेश किया है, क्योंकि तूसी ने ये रिवायत अपनी इस किताब के अंदर नकल की है कि तू अपने दीन में एहतियात पर अमल कर। तो एहतियात पर अमल करने का मफहूम तूसी साहब लिख रहे हैं कि यही है कि तू इंतजार कर, मशरिक की तरफ से जो सुर्खी है उसके गायब होने का तू इंतजार कर। तो ये भी वो सुर्खी मुराद नहीं है, ये सुर्खी मैं खुद अपनी तरफ से नहीं बयान कर रहा, बल्कि तूसी ने मुराद लिया कि मशरिक की तरफ से जो सुर्खी होती है उसको इज़ाल होने का तूने इंतजार करना है और मगरिब की तरफ से सूरज डूब जाता है। चलो जी, अगली रिवायत कि रायतु रज़ा व कुन्ना इंदहु लम नुसल्लिल मगरिब हत्ता अदारत अन्नुजूम सुम्मा क़ाम फसल्ला बिना अला दार इब्न अबी महमूद, कि मैंने इमाम रज़ा को कहा देखा कि वो हम भी उसके साथ थे, उसने मगरिब की नमाज नहीं पढ़ी, यहां तक कि सितारे हो गए, फिर उठे, फिर नमाज पढ़ी और हम दार इब्न अबी महमूद के अंदर थे। दूसरी रिवायतें इसकी तरदीद कर रही हैं कि उनके अंदर वो ये बात है कि इमाम साहब लोगों के साथ है, मसाइल में गपशप में वहां बैठे हुए, उनको दावत और तालीम में मेरे ख्याल में इसने लिखा है कि मशगूल थे, जिसकी वजह से इमाम ने ताखीर से नमाज पढ़ी। ये एक रिवायत है जिससे ये बात जाहिर हो रही है कि नमाज मगरिब की सितारों के निकलने के बाद पढ़ो। अगली रिवायत भी कि कुंत इंद अबुल हसन सालिस यौमन फजलस युहद्दिस हत्ता गाबत शम्स। कोई आ गई बात, जलसा युहद्दिस, इमाम जो है वो दीनी काम कर रहा था। मैंने आपको पहले ही बताया कि हजर में रहते हुए किसी काम में मशगूल हो तो उसके लिए भी इस्लाम भी कहता है वो नमाज मगरिब में ताखीर कर सकता है, शिया मजहब भी कहता है वो मगरिब की नमाज में ताखीर कर सकता है। अब ये दोनों रिवायतें आ गई, इन दोनों रिवायतों का मफहूम जो तूसी ने जिक्र किया वो मैं आप हजरात के सामने पेश कर रहा हूं। तो इमाम ने वही बात की कि उसके बाद खरज तो मिनल बैत नजर तो वक़्त गाब शफक गायब हो चुका था मगरिब की नमाज पढ़ने से पहले सुम्मा दा बिल माए व तवज़्ज़ा व सल्ला, इमाम ने पानी मंगवाया, फिर वुजू किया और नमाज पढ़ी। फल वजहुल अव्वलु फी हाज़िल अख़बार अहदु शैअइन। अब तूसी साहब का फैसला सुने। तूसी साहब फैसला कर रहा है कि पहली वजह इन रिवायतों के अंदर दो चीजें हैं। नंबर एक, अन यकून इन्नमा अमरहुम अन यमुस्सू बिल मगरिब कलीलन व यहतातू लियतयक्कन बिदालिका सुकूतु शफक, के इमाम ने हुक्म किया है कि मगरिब का थोड़ा सा इंतजार करो, तमसी से मगरिब करो और एहतियात करो ताकि सुकूत शफक का यकीन हो जाए, यानी मशरिक की तरफ से जो सुर्खी है उसके जवाल का यकीन हो जाए। लिअन्न हद्दहा गैबूबतुल हुर्मत अन नाहियतिल मशरिक ला गैबूबतहा अनिल ऐन, क्योंकि मगरिब की जो इंतहा है या दिन की जो इंतहा है वो मशरिक की तरफ से सुर्खी का गायब होना है, खुद सूरज का गायब होना नहीं, बल्कि मशरिक की तरफ से सुर्खी का गायब होना। एक और बात भी मैं आप हजरात के सामने इल्म में लाना चाहता हूं कि जैसे दिन मशरिक से निकलता है ऐसे ही रात भी मशरिक से निकलती है, रात मगरिब से नहीं निकलती, क्योंकि मशरिक शरक कहते हैं उभरने निकलने की जगह को, तो जहां से दिन निकलता है रात भी वहीं से निकलना शुरू होती है और फिर जो ना पूरे आसमान को लपेट लेती है। जैसे दिन मशरिक मगरिब में, मगरिब गुरूब को कहते हैं, गुरूब निचली चीज को कहते हैं, गुम होने को कहते हैं, तो यहां दिन गायब हो जाता है, पीछे से वहां से जो ना वो रात निकलना शुरू हो जाती है। तो मशरिक रात के लिए भी यही है और दिन के लिए भी यही है। इसलिए जाफर सादिक के इन फरामीन से ये बात आप ज़हन में रखें, मशरिक का लफ्ज जहां पर भी है, सुर्खी का लफ्ज जहां पर भी है, उससे मुराद मशरिक की सुर्खी है, मगरिब की सुर्खी नहीं है। और खुद वो जो फरीक मुखालिफ ने मजहब दिया हुआ है 1200 साल से, उनकी तरदीद करते हुए जाफर सादिक का कौल मौजूद है, वो भी मैं आप हजरात के सामने पेश करूंगा कि जाफर सादिक कहते हैं कि मैंने तो कहा था मशरिक की सुर्खी गायब हो, इस मलऊन ने जाकर गांव के लोगों को बताया कि जब मशरिक की और मगरिब की सुर्खी गायब हो तो मगरिब का वक्त शुरू होता है। अगली रिवायत दूसरी साहब कहते हैं कि हमरत मिन जानिबिल मशरिक ला मिन जानिबिल मगरिब, इस पर रिवायतें लाई हैं और एक दो नहीं बल्कि रिवायतें तकरीबन 6-7 रिवायतें इन्होंने लाई हैं, जिनसे ये मालूम करना, ये साबित करना चाहता है कि सुर्खी जो है वो सुर्खी मशरिक की है, मगरिब की सुर्खी नहीं है, क्योंकि रात भी इधर से ही निकलती है जहां से दिन निकलता है, सूरज निकलता है। इज़ा गाबत अल हमरत मिन हादा जानिब यानी मिनल मशरिक फक़द गाबत अश-शम्स मिनल मशरिक व मिन ग़रबिहा। इमाम ने कहा कि जब सुर्खी इस जानिब से यानी मशरिक से, ये देखो अल्फाज मौजूद हैं, इमाम के अल्फाज मौजूद हैं कि इज़ा गाबतिल
हमरत मिन हादल जानिब यानी मिनल मशरिक, यानी मिनल मशरिक, मशरिक से जब सुर्खी जाहिर हो जाए तो जो मगरिब से सूरज जो है वो मगरिब से सूरज गायब हो जाता है और वहीं से मगरिब का वक्त शुरू हो जाता है। दूसरी रिवायत इदा गाबत अलहमरत मिन हादल जानिब यानी मिन नाहियत अलमशरिक, मशरिक की तरफ से, फकद गाबत शम्स मिन शर्क अलअर्द व मिन गरबिहा। इमाम ने कहा कि जब सुर्खी मशरिक से खत्म हो जाए ना तो मशरिक से भी सूरज गायब हो जाता है, मगरिब से भी सूरज गायब हो जाए, यानी अब रात शुरू है। और मोहम्मद बिन अली कहता है साहब तो रजा फिर सफर फरायत युसल्लम इदा अकबलत अलफहमत मिन अलमशरिक यानी सवाद। और ये दूसरा हाल जो मैंने आपको बताया था कि इंसान के हालात मुख्तलिफ होते हैं, उनमें से एक हाल मुसाफरी भी है। हालत सफर है तो फिर ताखीर करने में इस्लाम भी रुकावट पैदा नहीं करता और शिया मजहब में भी रुकावट पैदा नहीं है। ये वो रिवायत है जिसमें इमाम साहब ने नमाज पढ़ी लेकिन जो रात की स्याही के निकलने के बाद पढ़ी, ये सफर की वजह से है। समय तो यकुल वक्तुल मगरिब इदा गाबत अलहमरत मिन अलमशरिक व तदरी कैफा। अबू अब्दुल्लाह से मैंने सुना, वो फरमा रहे थे कि मगरिब का वक्त जब मशरिक से सुर्खी जाहिर हो जाए, तुझे पता है वो कैसे जाहिर होती है? कुल्तु ला, मैंने कहा नहीं। तो इमाम ने कहा लिअन्नल मशरिक मुतिल्लन अलल मगरिब, जो मशरिक है वो मगरिब पर मुतिल है, चढ़ करने वाली है, यानी मशरिक की जो तरफ है वो ऊपर है, मगरिब की जो तरफ है वो नीचे है, तो गोया कि ये ऊपर चढ़ने वाली है। हा कजा व रफ़अ यमीनहु फौक़ यसारी, इमाम ने यूं प्रैक्टिकली बताया कि यूं है कि ये मगरिब है, ये ऊपर उसके मशरिक खड़ी है। फ़इज़ा गाबत हा हुना, जब मशरिक से सुर्खी गायब हो जाए तो ज़हबत अलहुमरत मिन हा हुना, तो यहां से भी सुर्खी खत्म हो जाती है। अगली रिवायत इन्नमा अमर अबुल खत्ताब, ये दूसरे उन्वान से मुताल्लिक है, ये बाद में मैं पेश कर रहा हूं आप हजरात के सामने। आगे अगली रिवायत इमाम साहब कहते हैं हाँ कि हिर्रीज अबू समा या दूसरा कोई रिवायत कर रहा है कि मैं एक मरतबा जबल अबी कुबैस पे चढ़ा, लोग नमाज पढ़ रहे थे, मैंने देखा कि राई तो शम्स लम तग़िब, मैं जबल अबू कुबैस पे चढ़ा, नीचे लोग नमाज पढ़ रहे थे गांव में, वहीं ऊपर चढ़ा तो सूरज तो खड़ा था। इन्नमा तवारत खल्फल जबल अनिन नास, सूरज लोगों से छुप चुका था पहाड़ के अंदर। फलकी अबू अब्दुल्लाह, मैं अबू अब्दुल्लाह से मिला, युसल्ली, वो भी नमाज पढ़ रहे थे। फअखबरतुहु बिज़ालिका, मैंने उन्हें बताया हजरत आपने तो नमाज पढ़ी, मैं अबू कुबैस पे चढ़ा, देखा वो तो सूरज खड़ा था। तो इमाम ने कहा मुझे लिमा फ़अल्ता ज़ालिका बि'सा मा सनाता, तूने ये क्यों किया और तूने जो अमल किया ये बुरा अमल किया है तूने। हिरीज अबू समा, ये बुरा अमल किया है तूने, किसने तुझे कहा कि तू जबल पे चढ़ के सूरज का नजारा करके वो खड़ा या गायब हो गया है। लिमा फ़अल्ता ज़ालिका बि'सा मा सनाता, तूने बुरा अमल किया है। इन्नमा नुसल्लीहा इज़ा लम नरहा फ़ौक़ल जबल गाबत औ गारत, इमाम कहते हैं कि हम मगरिब की नमाज उस वक्त पढ़ते हैं जब वो हमें नजर न आए, यानी सूरज हमें नजर न आए तो हम नमाज मगरिब पढ़ लेते हैं, फिर वो जबल में गायब हो जाए या जबल में छुप जाए, पहाड़ में छुप जाए। मालम यतजल्ला लहा सहाबुन औ ज़ुल्मतुन तज़लिमुहा, जब तक वो सूरज किसी जो ना बादल में न छुप जाए या किसी अंधेरी वाली चीज में न छुप जाए, तब तक जो ना तब तो नमाज नहीं पढ़ी जाएगी। बहरहाल अगर नमाज मगरिब का वक्त भी हो गया और सूरज गायब हो चुका है इन दोनों इलाकों के अलावा, तो हमें नमाज पढ़ने का हुक्म है, हमें ढूंढने का ताकीद करने का हुक्म नहीं है। जो लोग अभी सोशल मीडिया पर क्या कर रहे हैं, भाई इधर से वो सूरज के गायब होने की तस्वीर लगाई, इधर से रात की तस्वीर लगाई, फिर ऊपर से आयत लिख दी और फिर कहते हैं देखो जी मुसलमान रोजा दिन में खोलते हैं। बेवकूफो, तुम्हें तुम्हारा मासूम रोक रहा है, जिसने ये अमल किया उसे कहा कि तूने बुरा किया, तूने बुरा किया कि तू जबल पे चढ़कर मगरिब को सूरज को ढूंढने गया है। आगे इमाम का फरमान सुनो, लैसा अलन्नास यबहसू, लोगों के ऊपर सूरज के ढूंढने और बहस मुबाहिसा करने की जरूरत ही नहीं है लोगों को कि सूरज गायब हुआ या नहीं हुआ, करा या नहीं करा, क्योंकि एक पहले रिवायत गुजर चुकी है कि इमाम ने कहा कि तुम्हारे इलाके में पहले गायब होता है, हमारे इलाके में बाद में जो ना सूरज गायब होता है। तो इसके ढूंढने की, देखने की, तहकीक करने की लोगों को जरूरत ही नहीं है। मासूम कह रहा है, ये शिया मजहब है भाई, मैं अपनी बात नहीं कर रहा, इस्लाम की बात नहीं कर रहा, शिया मजहब की बात कर रहा हूं। शिया मजहब के इन लोगों को डूब के मरना चाहिए जो किराए के टट्टू हैं, शिया मजहब की वकालत कर रहे हैं किराए के बदले में, या खुद शिया मजहब को आबाई अजदादी अपनाए हुए हैं और फिर यूं वीडियोस और जो ना तस्वीरें बनाकर कहते हैं ये देखो भाई मुसलमान जो ना दिन में रोजा खोल रहे हैं, कुरान ने रात क्या कहा, रात इसको कहा जाता है। तुमने मासूम का रास्ता नहीं अपनाया, अपनी नफसानी ख्वाहिश मलऊनीन का रास्ता अपनाया हुआ है, उसको बचाने की कोशिश कर रहे हो। लेकिन इंशाअल्लाह अज़ीज
ہم کوشش کریں گے حتی المقدور عوام شیعہ عوام تک یہ تحقیق پہنچائیں گے کہ 1200 سال سے تمہیں تمہارے ذاکرین نے، تمہیں تمہارے محدثین مجتہدین نے ملعونین کا راستہ جو ہے نا وہ دکھایا ہوا ہے، ان کے راستے پر چلا ہوا ہے، معصومین کے راستے پر اس وقت مسئلے میں بھی نہیں چلا ہوا. دوسرے مسائل میں تو معصومین کے راستے پر یہ اپنی قوم کو جانے ہی نہیں دیتے، لیکن اس مسئلے میں بھی نہیں چھوڑا انہوں نے. اگلی روایت، قلت لابی عبداللہ علیہ السلام فی المغرب انا ربما صلینا ونحن نخاف ان تکون الشمس خلف الجبل. حضرت ہم کبھی کبھی مغرب پڑھ لیتے ہیں اور مغرب ہم کبھی کبھی پڑھ لیتے ہیں تو ہمیں تو ڈر ہوتا ہے کہ کہیں سورج موجود تو نہیں، جبل کے پیچھے کہیں سورج پہاڑ کے پیچھے موجود تو نہیں. قلت لابی عبداللہ فی المغرب انا ربما صلینا، کبھی کبھی ہم مغرب کی نماز پڑھتے ہوتے ہیں، ونحن نخاف، ہمیں ڈر ہوتا ہے کہ ان تکون الشمس خلف الجبل قد سترنا من الجبل، کہ ہو سکتا ہے سورج جب پہاڑ کے پیچھے اور پہاڑ نے اسے ہم سے چھپا لیا ہو. تو امام نے کیا جواب دیا یہ سن لو. امام کہتا ہے لیس علیک صعود الجبل، کہ اے سماع بن مہران جبل پر چڑھنا تیرے اوپر لازم نہیں ہے، بس سورج غائب ہو گیا تو نے نماز پڑھنی ہے، جبل پر چڑھنا تیرے اوپر فرض نہیں ہے. اب توسی صاحب کا فیصلہ سنیں. میں کئی سارے روایات ہیں، آپ حضرات کا ٹائم بھی بہت قیمتی ہے، مگر کوشش کر رہا ہوں تاکہ یہ جو دھوکہ دیا جا رہا ہے نا، اس دھوکے کا پردہ چاک ہو. یہ لوگ کتنے بڑے ظالم ہیں کہ عوام اہل اسلام کی عوام کو بھی دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، انہیں بھی بیوقوف بنا رہے ہیں، خود تو بیوقوف بنے ہوئے ہیں کہ 1200 سال سے ان لوگوں کے راستے پر چل رہے ہیں جن لوگوں کے اوپر معصومین نے منہ بھر بھر کے لعنتیں کی ہیں، ان سے اظہار برات کیا ہے، اور عوام سنی عوام کے ذہنوں کو بھی خراب کر رہے ہیں کہ مغرب کا وقت جو نا اور افطار کا وقت رات میں ہے، دن میں نہیں ہے، اور سورج کے غائب ہونے کے ساتھ نہیں ہے. دوسری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان دونوں روایتوں کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. غیبوبت شمس کا مطلب ہے زوال الحمرت من ناحیت المشرق، مشرق سے سرخی کا زائل ہونا. لأنه لا يمتنع ان يكون قد زالت حمرتنا وان كانت الشمس باقية خلف الجبل، کیونکہ کبھی کبھی سورج پہاڑ کے پیچھے موجود ہوتا ہے مگر یہاں سے سرخی زائل ہو چکی ہوتی ہے. لأنها تغرب عن قوم وتطلع على آخرين، کیونکہ سورج ایک علاقے میں غروب ہو جاتا ہے تو دوسرے علاقے میں موجود ہوتا ہے. وانما نهى ان تتبع صعود الجبل، امام نے روکا ہے سورج کے پیدر پیچھے چلنے، اس کی تحقیق کرنے اور پہاڑ پر چڑھنے سے، لرؤیتها، دیکھنے کے لیے، لأن ذلك غیر واجب، کیونکہ یہ ہمارے اوپر واجب نہیں ہے. بل واجب علیہ مراعات المشرقہ، بلکہ واجب یہ ہے کہ وہ مشرق کی رعایت رکھے، مشرق کی رعایت رکھے. یہاں سے سرخی ہے یا غزائل ہو گئی. ومغربه مع زوال اللبس والآذار، اور مغرب میں اس کا زائل ہونا یا تو التباس کی وجہ سے ہوتا ہے یا کسی عذر کی وجہ سے ہوتا ہے. والوجہ ثانی فی الاخبار، ان روایتوں کے اندر دوسری صورت یہ ہوگی کہ ان تکون مخصوصۃ بصاحب الاعذار، یہ جو اوقات ہیں یہ دیر سے پڑھنا، ستاروں کے نکلنا، یہ صاحب عذر کے لیے ہے. لا بد لها منها، اب صاحب عذر کے لیے جو روایات ہیں ان کو توسی صاحب نے لکھا ہے کہ امام کو آ کر کسی نے کہا کہ سألت عن صلاة المغرب اذا حضرت هل يجوز ان يؤخرها ساعة، کہ اگر نماز کا وقت ہو جائے، مغرب کا وقت ہو جائے تو اس کو مؤخر کیا جا سکتا ہے کچھ وقت کے لیے. تو امام نے کہا لا باس ان كان صائما افطر وان كانت له حاجة قضاها ثم صلى. ایک دھوبی کا کتا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، وہ کہہ رہا ہے کہ اذان نماز کے لیے ہے، اب تم اذان ملنے سے ہی منہ میں نوالے ڈالنا شروع کر دیتے ہو، کھانے میں لگ جاتے ہو، نماز اذان تو نماز کے لیے اتنا بڑا فریضہ رہ جاتا ہے، اتنا بڑا اہم فریضہ، اس کے اندر تاخیر ہو رہی ہے اور تم یہاں بیٹھے کھا رہے ہو. تو اس کے منہ پہ چپیڑ امام نے لگائی ہے اس روایت میں. معصوم کہہ رہا ہے کہ مغرب کی نماز کا وقت ہو جائے تو تم اس کو تھوڑا مؤخر کر سکتے ہو. کن صورتوں میں؟ امام کہہ رہا ہے کہ ان کان صائما افطر، اگر کوئی روزے دار ہے وہ افطار کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی مغرب کو مؤخر کر سکتا ہے. وَإِن كَانَ لَهُ حَاجَةً قَضَاهَا، اگر کوئی ضرورت مند ہے، کسی کام میں مشغول ہے اور یہ کہتا ہے کہ میں اس سے فارغ ہو کر نماز پڑھتا ہوں تو نماز کو مؤخر کر سکتا ہے. تو یہ حال ہے ان لنڈے کے ذاکروں کا اور جو ہے نا مختلف ٹی وی چینلز پر بیٹھے ہوئے بڑے بڑے معممین کا. تگڑیاں تو بڑی بڑی سر پہ رکھی ہیں اور جبے بھی بڑے بڑے لگائے ہوئے ہیں، مگر قوم کی رہنمائی معصومین سے ہٹ کر ملعونین کے راستے والی کر رہے ہیں. یہ معصوم کیا کہہ رہا ہے اس کو دیکھنا ہے. شیعہ قوم کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے معصومین کے نام پر، لیکن ان کا مذہب چھپایا جا رہا ہے، حقیقت سے اوجھل رکھا جا رہا ہے. سألت أبا عبد الله عن وقت المغرب قال إذا كان أرفق بك وأمكن لك في صلاتك وكنت في حوائجك فلك أن تؤخرها إلى ربع الليل قال لي هذا وهو شاهد في بلده.
راوی کہتا ہے عمر بن یزید. واہ, عمر اور یزید دو نام کٹھے ہو گئے بھائی. شیعہ مذہب کے اندر ایک عمر نام, ایک یزید نام, ان کو ایک گھٹیا کر کے پیش کیا جاتا ہے, مگر یہ دونوں نام شیعہ مذہب کے اندر سینکڑوں کی تعداد میں راویوں کے ہیں, یزید بھی عمر بھی. عمر بن یزید کہتا ہے میں نے ابو عبداللہ سے پوچھا مغرب کے بارے میں, تو اس نے کہا اذا كان ارفق بك وامكن لك في صلاتك وكنت في حوائجك, اگر ممکن ہو تیرے لیے نماز پڑھنا لیکن تو مجبوری میں ہے, کام میں ہے, تو اس کو مؤخر کر سکتا ہے چوتھائی رات تک. چوتھائی رات تک ہے لنڈے کے ذاکر. انت اخرها وقال لي هذا وهو شاهد في بلدي, مجھے امام نے یہ بات اس وقت کہی جب وہ ایک شہر میں موجود تھے. چلو جی اگلی روایت, یزید بن خلیفہ, یہ عمر بن یزید اور یہ یزید بن خلیفہ. قلت لابی عبداللہ علیہ السلام اذا لا يكذب علينا, قلت قال وقت المغرب اذا غاب القرص الا ان رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اذا جد به السير اخر المغرب. ہاں, یزید بن خلیفہ کہتا ہے کہ عمر بن حنظلہ, حضرت عمر بن حنظلہ یہ بڑا راوی ہے شیعہ مذہب کا, جعفر کا صحابی ہے, وہ آیا ہے آپ کی طرف سے, ہمیں بتایا اس نے, تو امام نے کہا کہ اذن لا یکذب علینا, عمر بن جو نا حنظلہ جو ہے یہ میرے اوپر جھوٹ نہیں بولتا, ٹھیک ہے. اور میں نے کہا وقت المغرب اذا غاب القرص, تو عمر بن حنظلہ کہہ رہا ہے کہ مغرب کا وقت وہ ہے جب ٹکیا غائب ہو جائے, الا مگر یہ کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جد بالسیر اخر المغرب, جب آپ سفر کے لیے تیار ہوتے تھے تو مغرب کو مؤخر کر دے سفر کی صورت میں. ویجمع بینہ و بین العشاء الاخرہ, مغرب اور عشاء آخرہ کو ملا کر پڑھتے تھے, یعنی صورتاً ملی ہوتی تھی لیکن حقیقتاً میں ان کا ملانا نہیں ہوتا تھا. قال صدق قال وقت العشاء یغیب الشفق الى ثلث الليل وقت الفجر حين يبدو حتى يضيء. تو اس روایت کے اندر بھی گویا کہ مغرب کا وقت اور اس کے اندر تاخیر, وہ تاخیر بھی مقید ہے سفر کے ساتھ, حاجت کے ساتھ, ضرورت کے ساتھ. اگلی روایت حاجت والی, کہ جعفر اپنے باپ سے نقل کر رہا ہے کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم كان في الليل المطيرة يؤخر من المغرب ويعجل بالعشاء, کہ آپ علیہ السلام برسات کی راتوں میں مغرب کو مؤخر کرتے تھے اور عشاء کو معجل کرتے تھے, فیصلیہما جميعا, وہ دونوں کو ساتھ پڑھتے تھے. یعنی یہ صورتاً تو یہ دونوں کو جمع کرنا ہے لیکن حقیقتاً جمع کرنا نہیں ہے. سألت عن رجل تدرك صلاة المغرب في الطريق أيؤخرها إلى أن يغيب الشفق قال لا بأس بذلك في السفر. راوی کہتا ہے میں نے ابو عبداللہ سے پوچھا ایک آدمی کو مغرب کی نماز سفر میں مل جائے تو اس کو مؤخر کر سکتا ہے سرخی کے غائب ہونے تک, تو امام نے کہا لا بأس به, لا بأس به, سفر میں کوئی حرج نہیں ہے. وأما في الحضر فدون ذلك شيئا, فدون ذلك شيئا, بہرحال حضر میں یہ تاخیر جائز نہیں. فهذه الاخبار كلها دالة على هذه الاوقات لاصحاب الاعذار. اب دوسری صاحب کہتا ہے کہ یہ 6-7 روایتیں دلالت کر رہی ہیں کہ یہ سب اوقات ان کے لیے ہیں جو صاحب عذر ہوں, صاحب حاجت ہوں, ضرورت مند ہوں, کیونکہ یہ موانع کے ساتھ مقید ہیں, یا تو سفر کے ساتھ یا مطر کے ساتھ یا حوائج کے ساتھ یا ان کے قائم مقام. یزید ذالک بیانا, پھر ان کا مزید بیان آگے کر رہا ہے. روایت پر رہا ہے کہ ابو عبداللہ ما تقول في رجل يصلي المغرب بعد ما يسقط من الشفق, تو قال لعلة لا باس, ایک آدمی کے بارے میں پوچھا گیا کہ اگر وہ مغرب کی نماز سقوط شفق کے بعد پڑھتا ہے, تو جعفر صادق نے کہا کہ لعلت لا باس, اگر کسی مجبوری کی وجہ سے یہ مؤخر کر رہا ہے تو پھر کوئی حرج نہیں, پھر کوئی بھی حرج نہیں ہے. اور یہ ساری روایتیں لعلت کے اوپر مشتمل ہیں. ایک روایت ہے بس, روایات تو تقریباً اس نے 50 لکھی ہیں. ابھی میں دوسرا رخ بھی آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا, 1 گھنٹہ ہو گیا ہے, پھر ہو سکتا ہے کچھ شیعہ احباب آئے ہوں اور وہ اس مسئلے پر دلائل لائے ہوں, تو ان کی بھی کچھ سننی ہوگی. اور یہاں پر بھی کافی سارے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں. ایک روایت ہے, یہ روایت شہاب کی ہے, استبصار کے اندر بھی ہے, وسائل الشیعہ کے اندر بھی ہے, تہذیب الاحکام کے اندر بھی ہے, اور یہی روایت شیخ صدوق کی فقیہ کے اندر بھی ہے اور شیخ صدوق کی علل کے اندر بھی ہے. ایک روایت ہے. اب اس روایت کا کوئی مفہوم غلط پیش کرے ہو سکتا ہے اپنی طرف سے, اس لیے میں آپ حضرات کے سامنے وہ روایت ابھی رکھ لیتا ہوں. وہ روایت یہ ہے کہ ابن ابی عمر کہتا ہے, شہاب بن عبد ربی کہتا ہے کہ ابو عبداللہ علیہ السلام نے مجھے کہا یا شہاب انی احب اذا صلیت المغرب ان ارى في السماء كوكبا
कि हो सकता है ये लोग इस्तेमाल करें। रिवायत ये है कि अबू अब्दुल्ला ने शिहाब को कहा कि मैं पसंद करता हूं कि इज़ा सल्लैतुल मगरिब अन अरा फिस समाए कौकबन, कि मैं मगरिब को इस सूरत में पढ़ना पसंद करता हूं कि आसमान में सितारे देखूं। तो देखो भाई, हमारा मजहब साबित हो गया, इमाम ने कह दिया सितारे निकले तो मगरिब पढ़ो। नहीं जी नहीं, मफहूम वो लिया जाएगा जो तुम्हारे उलमा ने लिया है, आजकल के जाकरों का नहीं लिया जाएगा, किसी अहरे गहरे नथु खैरे जाकिर का नहीं लिया जाएगा, किसी सिस्तानी विस्तानी का नहीं लिया जाएगा, नहीं खुई सुई का नहीं लिया जाएगा। जो खुई के भी अबू जान हैं, उसने जो मफहूम जिक्र किया है वही सही मफहूम है। ठीक है, अब खुई के अबू जान तूसी साहब हैं, तूसी साहब ने क्या मफहूम जिक्र किया है वो आप सुन लें। तूसी साहब कहता है कि ये रिवायत कि या शिहाब इन्नी उहिब्बु इज़ा सल्लैतुल मगरिब अन अरा फिस समाए कौकबन, ये तहज़ीबुल आकाम के अंदर तूसी साहब लेकर आए कि क़ाल मोहम्मद बिन हसन वजहुल इस्तिहबाब फी हादल खबर अन यतअन्नल इंसान फी सलातिही व युसल्लीहा अला तउद्दतिन फइन्नहु इज़ा फ़अल कज़ालिका यकूनु फरागुहु मिनहा इंद ज़ुहूरिल कवाकिब। क्या शेख तूसी कहते हैं कि इस्तिहबाब में ये रिवायत, ये मुस्तहब होने का दर्जा इस रिवायत का है, और मतलब इस खबर का ये है कि आदमी यतअन्नल इंसान फी सलातिही, नमाज के अंदर आहिस्ता आहिस्ता खुशू और खुजू को अपनाए और नमाज पढ़े अला तउद्दतिन, ठीक ठीक करके बना बना के नमाज पढ़े, रुकू सजदे लंबे लंबे करे। फइन्नहु इज़ा फ़अल कज़ालिका, जब कोई भी शख्स मगरिब की नमाज यूं पढ़ेगा, सूरज के गायब होने से शुरू करे और ये खुशू खुजू के साथ पढ़े, रुकू भी अच्छे करे, लंबे करे, सजदे भी, किरात भी, क़याम भी, सब कुछ, यकून फरागु मिन्हा इंद ज़ुहूरिल कवाकिब, तो ऐसी सूरत में नमाज से वो सितारों के निकलने के वक्त फारिग होगा। इमाम ये कहना चाहते हैं कि ऐ शिहाब, मेरा दिल चाहता है कि मगरिब की नमाज में आहिस्ता आहिस्ता ठीक ठीक पढ़ूं, अगरचे सितारे आसमान पर निकले ना वो निकले, मगर नमाज मगरिब में बेहतरीन अंदाज में पढ़ूं, खुशू और खुजू के साथ पढ़ूं। तो अब इस रिवायत से कोई भी ये ना कहे जाकिर जमार कि इमाम ने ये लिया था ये लिया था, नहीं, ये मासूमीन के गैबत के जमाने के करीब के जमाने का ये मुहद्दिस है, वो ये मफहूम निकाल के बता रहा है। और यही खबर उसने अल इस्तिफसार के अंदर लिखी है कि युसल्लिहा अला तब तबउदतिन फइन्नहु इज़ा फ़अल ज़ालिका यकूनु फरागु मिनहा इंद ज़ुहूरिल कवाकिब व यहतमिलु अन यकूना मखसूसन बिमन यकूनु फी मौज़िन ला युमकिनु एतबारु सुकूतिल हुमरत मिनल मशरिक़। और ये भी इसके अंदर एहतमाल दूसरा ये भी है कि ये रिवायत उन जगहों के साथ खास है जिन जगहों में सुकूत हुमरत मिनल मशरिक़ का एतबार मुमकिन नहीं, बिअन यकून बैनल हीतानिल आलिया अविल जिबालिल शाहिक़ा, ये जैसे कि कोई शख्स ऐसे घर में हो, ऐसे किले में हो कि उसकी दीवारें बड़ी बड़ी लंबी हों, तो बाहर नजर नहीं पड़ेगी, मशरिक नजर नहीं आएगी, उसकी सुर्खी नजर नहीं आएगी, तो वो इंतजार में बैठा रहेगा कि भाई टाइम हो जाए तो पढ़ो, तब तक वो अंधेरा हो जाता है। या फिर बड़े बड़े पहाड़ों के अंदर बीच में फंस जाए और वहां रहता हो, तो फिर उसको मशरिक की सुर्खी नजर नहीं आती, तो वो इस चीज को अपनाए। फइन्न मिन हादिही सिफतुहु यंबगी अन यस्तदहर फी ज़ालिका बिमुराअतिल कवाकिब, और हो सकता है कि फिर ऐसी सूरत में कवाकिब के जरिए ही मगरिब का वक्त वो मालूम कर सके। अब इसके ऊपर इसने फिर वो दलाइल नकल किए, कई सारे रिवायात को नकल किया है कि हीतान का जिक्र भी उन रिवायत के अंदर है, हुमरतुल मगरिब भी नजर नहीं आ रही। और आगे लिखता है तो उस हिसाब के कद कद्दमना अन्ना आखिर वक्तिल मगरिब गैबुबत शफक, कि मगरिब का आखिरी वक्त जो है वो शफक का गायब होना है। मगरिब का पहला वक्त सूरज का गायब होना, मगरिब का आखिरी वक्त सुर्खी का ज़ाइल होना है। आगे वही रिवायात हैं, बस आप हजरात के सामने मैंने एक किताब से रिवायतें पढ़ी हैं, लेकिन यही रिवायतें शिया मजहब की सब किताबों के अंदर मौजूद हैं। जितनी भी फिक़ही किताब अबवाब पर हदीसी किताबें जमा हैं, उनके अंदर यही रिवायात हैं, और खुद वसाइल शिया के अंदर भी यही रिवायात हैं। और मेरे यहाँ जो वसाइल शिया है वो 20 जिल्दों वाली है, एक 30 जिल्दों वाला नुस्खा है, वो नहीं, ये 20 जिल्दों वाली है, उसकी जिल्द तीसरी है, उसके अंदर ये मगरिब का वक्त लिखा हुआ है। अब यहां तक जो मैंने रिवायात पढ़ी हैं, इन रिवायतों से ये बात वाज़ेह है कि मासूमीन की नजर में भी मगरिब का वक्त सूरज के गायब होने के साथ है, और जिन जिन रिवायतों में ताखीर का जिक्र है वो हाजत के साथ मुक़य्यद हैं, जैसे कि मैंने आप हज़रात के सामने तूसी साहब का खुद ये कौल आपके सामने पढ़ा कि ये रिवायात जो मुक़य्यद बिल हाजत हैं, मुख्तलिफ क़यूदात हैं, किन में सफ़र का, किन में बरसात का, किन में अपनी ज़रूरत घरेलू काम काज का, तो ये चीज़ें मुस्तस्ना है। बाकी जो असल वक़्त है वो वक़्त सही रिवायात के मुताबिक सूरज का गायब होना है और मशरिक से सुर्खी का ज़ाइल होना है। अब आप हजरात के सामने
जाफर सादिक के मैं वो फरामीन पढ़ना चाहता हूँ। टाइम भी काफी हो गया है, बहरहाल अगर ये नहीं पढ़ूंगा तो फिर आपको मसला असल समझ में नहीं आएगा, जिसकी वजह से माजरत के साथ ये चीज मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं। तो अजीज सामीन ग्रामी, मगरिब का वक़्त शिया मजहब के मुताबिक और अहले इस्लाम के मुताबिक इब्तदाई वक़्त जो है, रात की इब्तदा जहां से होती है, वो सूरज का गायब होना है। ये पक्की बात है, ना इसी में मुसलमानों का इख्तलाफ है, ना इसी में किसी शिया के मासूम इमाम का इख्तलाफ है। लेकिन 1200 साल से, तकरीबन 1200 साल से शिया मजहब को मगरिब का वक़्त मगरिब की तरफ से सुर्खी का ज़ाइल होना या सितारों का निकलना, जो अहले इस्लाम के टाइम से तकरीबन 10 या 12 मुख्तलिफ मौसम के एतबार से मुख्तलिफ मिनट्स बनते हैं, ये बताया गया है, इसी पर अमल कराया जा रहा है और इसी ही को मजहब समझा जा रहा है। मगर हकीकत ये नहीं है, ये हकीकत नहीं है। हकीकत क्या है, आइए मैं आपके सामने मगरिब के वक़्त में जो दूसरा रुख है वो पेश करना चाहता हूं। ये आपके सामने वही किताब है अल इस्तिबसार। ये अल इस्तिबसार है, सफा नंबर 266 है। सफा नंबर 266 पर एक रिवायत मौजूद है, ये तो सब किताब में है, शिया मजहब के सब किताब में ये रिवायत मौजूद है, बस मैं एक से पेश कर रहा हूं। अबू अब्दुल्लाह कहते हैं कि इन्नमा अमरतु अबुल खत्ताब अन युसल्ली अल मगरिब हिन तगीब अल हुमरतु मिन मतलइ अश-शम्स फजअलहु हुवा अल हुमरतु अल्लती मिन क़िबल अल मगरिब फकान युसल्ली हिन यगीब अश-शफ़क़। जी, अबू अब्दुल्लाह जाफर सादिक कहता है कि मैंने अबुल खत्ताब को कहा था कि मगरिब तूने मशरिक की तरफ से सुर्खी के ज़ाहिल होने के बाद पढ़नी है। ये कूफे का है। अबुल खत्ताब जो है, ये मोहम्मद बिन मिकलास इसका नाम है। रिजाल कशी के अंदर सफा नंबर 207 और 208 पर इसका पूरा तज़किरा है, और वो रिवायात जो मासूमीन की इसके बारे में है वो पूरी की पूरी यहाँ मौजूद है। ये रिजाल कशी, बल्कि शिया मजहब के हर रिजाली ने इसको जिक्र किया है। और दूसरी बात तुम्हें बताऊं कि शिया मजहब में गुलूव की इब्तदा भी इसी शख्स ने की, जिसने इमामों को मासूम कहा, इमामों को आलमुल गैब कहा, इमामों के मुफ्तरज़ इताअत होने की बात की, इमामों को इलाह कहा, इमामों को रब कहा, इमामों को अंबिया से अफजल कहा, इमामों को सबसे भी पाक कहा। सबसे पहले ये शख्स है अबुल खत्ताब मोहम्मद बिन मिकलास। शिया कौम से बस सिर्फ इतनी सी गुजारिश है कि आंखें खोलो, तुम्हें तुम्हारे जाकिरीन ने मलऊनीन के रास्ते पर लगाया हुआ है, आंखें खोलो, खुदारा खुदारा। इन पगड़ियों के ऊपर ना देखो, इन धोखेबाज जाकिरों की बातों को ना सुनो, खुद पढ़ो अपने मजहब को। ये सारी किताबें उर्दू बन चुकी हैं। रिजाल कशी उर्दू में मौजूद है, तहजीबुल इस्तिबसार उर्दू में मौजूद है, तहजीबुल अहकाम 8 जल्दों में उर्दू में मौजूद है, और मल्ला याजुल फकी उर्दू में मौजूद है, वसाइल शिया मसाइल शरिया के नाम से उर्दू में मौजूद है। अरबी तुम्हें नहीं आती कोई मसला नहीं है, अभी तो आसानी हो चुकी है। और ये इलल शराए उर्दू में मौजूद है, रिजाली किताबें उर्दू बन चुकी हैं। अब तो कम से कम अपने मजहब पर खर्च करो, उसको तो पढ़ो। बुखारी की रिवायतों में मिलती है तो फिर तो आसमान सर पर उठा लेते हो, रिजाल कशी को क्यों नहीं पढ़ते? अपने मजहब से तो कम से कम वाकिफियत हासिल करो कि जाकिरीन ने तुम्हें 1200 साल से मलऊनीन के रास्ते पर लगा के रखा हुआ है, और तुम हो के कहते हो कि ये जाकिरीन जिंदाबाद, खामनाई जिंदाबाद, खुमैनी जिंदाबाद। नहीं जी नहीं, इन्होंने तुम्हें लानतियों के रास्ते पर लगाया हुआ है और तुम्हें लॉलीपॉप दिया हुआ है कि मासूमीन के रास्ते पर है। कोई मासूमीन के रास्ते पर नहीं हो, लानतियों के रास्ते पर तुम्हें चलाया हुआ है। खुदारा अपना सोचो। रिजाल कशी में सफा नंबर 207 पर ये देखो, पूरा नाम है मोहम्मद बिन अबी ज़ैनब इस्मु मिक़लास अबुल खत्ताब अल बर्राद अल अजदा अल असदी व युकन्ना बा इस्माइल व युकन्ना ऐज़न अबुल ज़बियान। इसका पूरा नाम, कुनियतें वगैरह लक़ब सब लिखे हुए हैं। और फिर इसके मातहत जो रिवायतें हैं, अगर टाइम होता तो मैं आपको सुनाता कि इमाम ने कैसे इस पर लानतें की है, कैसे इसको मलून कहा है, कैसे इससे इज़हार बरात किया है। बहरहाल मुश्तिल खैरवार मैं आपको बयान करके बताऊंगा। अब ये इब्तिदाई वक़्त तुम्हें बता रहा हूं कि सबसे पहले
मगरिब को सितारों के निकलने तक, मगरिब से सुर्खी के ज़ाहिल होने में मगरिब का वक़्त, नमाज का वक़्त मानने वाला सबसे पहले अबुल खत्ताब है। आज तक किसी ज़ाकिर ने यह तुम्हें नहीं बताया होगा। सबसे पहले सुर्खी मगरिब से ज़ाहिल हो, उसके बाद नमाज का टाइम शुरू होता है, ये कहने वाला इमाम कह रहा है कि अबुल खत्ताब लानती था। मैंने उसे कहा था कि जब मशरिक से सुर्खी ज़ाहिल हो, और उसने जाकर कूफे वालों को कहा कि नहीं जी नहीं नहीं, इमाम ने मुझे कहा कि जब मगरिब से सुर्खी ज़ाहिल हो जाएगी, सितारे निकलेंगे, तो मगरिब का वक़्त शुरू हो जाएगा। अब फैसला तुम्हारे हवाले है। मैं चंद रिवायत पेश करता हूँ। इमाम ने कहा कि इन्नमा अमरत अबुल खत्ताब अन युसल्ली अल-मग़रिब हिन तग़ीब अल-हुमरत मिन मतलइ शम्स फजअलहु अल-हुमरत अल्लती मिन क़िबल अल-मग़रिब फकान युसल्ली हिन यग़ीब अश-शफ़क़। इमाम कह रहा है कि मैंने तो अबुल खत्ताब को कहा था कि मगरिब का वक़्त सुर्खी जो मशरिक की तरफ से निकलती है उसके ज़ाहिल होने के बाद है, लेकिन उसने जाकर उस सुर्खी को बनाया जो मगरिब की तरफ से थी। फकान युसल्ली हिन यग़ीब अश-शफ़क़, और वहां कूफे में रहकर ये नमाज उस वक़्त पढ़ता था जब शफ़क़ गायब हो जाता था, सुर्खी ज़ाहिल हो जाती थी। इमाम कह रहा है कि मशरिक की सुर्खी, और ये मलऊन कहता है कि मगरिब की सुर्खी। इमाम कह रहा है कि सूरज के डूबने से मगरिब का वक़्त, इसने जाकर कहा कि नहीं जी, शफ़क़ गायब होगा, सुर्खी ज़ाहिल होगी, साथ 10-15 मिनट के बाद हमारा वक़्त शुरू होगा। चलो जी, ये एक रिवायत। एक और रिवायत, एक आदमी ने आकर अबू अब्दुल्लाह जाफर सादिक को कहा, ओ अखिरुल मगरिब, क्या हजरत में मगरिब को मौखर करूं, हत्ता तस्तबीन नुजूम, यहां तक कि सितारे नजर आए। करते हो ना इंतजार सितारों के निकलने का, करते हो ना इतराज मुसलमानों पर कि ये भाई पहले रोजा इफ्तार करते हैं, मगरिब सूरज डूबने से पढ़ते हैं। आओ तुम्हें मासूम से दिखा रहा हूं कि सबसे पहले ये अमल किसने किया, मासूमी ने उसके ऊपर क्या इजहार राय किया। रावी ने कहा कि हजरत मैं मगरिब को सितारों के निकलने तक मौखर कर सकता हूं। भाई कोई ये ना समझे कि मैं अपनी तरफ से पढ़ा हूं, ये सुर्ख निशान मैंने लगाया हुआ है, टिक का निशान लगा हुआ है, ये रिवायत मौजूद है। क्या मैं मगरिब को सितारों के निकलने तक मौखर कर सकता हूं? तो इमाम ने कहा, खत्ताबी जा, तू अबुल खत्ताब का बंदा है। इन जिब्रील अलैहिस्सलाम नज़ल अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हीन सकत अल क़ुरस, जिब्रील ने रसूल को मगरिब का वक़्त वो बताया जब सूरज की टिकिया गायब हो जाए। आओ जी, सबसे पहले जिस शख्स ने मगरिब का वक़्त शफ़क़ के गायब होने के बाद माना, वो अबुल खत्ताब था। तीसरी रिवायत इसी किताब से सफ़ा नंबर 268 पर, इन अबुल खत्ताब कान अफसद आमत अहलिल कूफते व कानू ला युसल्लून अल मगरिब हत्ता यगीब शफ़क़ व इन्नमा ज़ालिका लिल मुसाफिर वल खाइफ व लिसाहिबिल हाजत। ये वही इस्तिबसार है तहज़ीबुल अहकाम वाले मुसन्निफ की, जिल्द अव्वल है और रिवायत नंबर 29 है, इंटरनेशनल 968 है। इमाम रजा, और यही रिवायत इमाम रजा की रिजाल कशी में भी है। रिजाल कशी में भी, इन्ना अबुल खत्ताब अफज़द अल कुफ़र फसारु ला युसल्लून अल मगरिब हत्ता यगीब शफ़क़ व लम यकुन ज़ालिका इन्नमा ज़ालिका लिल मुसाफिर व साहिबिल इल्ला। इमाम कह रहा है और रजा कह रहा है कि अबुल खत्ताब ने आम अहले कूफा की नमाज को खराब कर दिया है। खराब नमाज़ें कर रहे हो अपनी, हमारे मजहब के मुताबिक तो कोई इबादत तुम्हारी नहीं है, लेकिन तुम्हारे अपने मजहब के मुताबिक भी इबादतें खराब हो रही है। कसम से मुझे बड़ा दुख होता है, ये जो शिया लोग हैं बेचारे, खुम्स देते हैं, पैसा देते हैं, सोना बना कर रखते हैं, फिर ज़ियारतों पर जाते हैं, वहीं पर सोना डालते हैं, रुपए डालते हैं, हजारों की सूरत में पैसा वहां पर डाल कर आते हैं, और मजहब लानतियों वाला वो बता रहे हैं। उनके मजहब पर इनको चला रहे हैं जो लानती हैं। खुदा के बंदो क्यों खर्च कर रहे हो? मैं तो पहले दिन से कहता हूं कि अगर शिया जाकरों का खुम्स बंद हो जाए तो सच खुद ब खुद उगलना शुरू कर देंगे। खुम्स बंद हो जाए ना, हाँ वो तो उनका अपना मामला है, औरतों की इज्जतें क्या करते हैं मुझे पता नहीं है, बहरहाल जो चीजें मैंने सुनी देखी है वही कह रहा हूं। तो पाकिस्तानी लोग ज़ियारतों के नाम पर लाखों रुपए लुटाते हैं वहां जाकर ईरान में, और ईरानियों ने इन्हें लानतियों के मजहब पर चलाया हुआ है। हमें दुख होता है कि हमारे पाकिस्तान में रहने वाले हैं, हमारे पड़ोसी हैं, हमारे इलाकों के हैं, हमारे शहरों के हैं, हमारे सूबों के रहने वाले हैं, भले हमें इन्हें मोमिन ना माने मगर हैं तो हमारे साथ रहने वाले। इनका पैसा जाया होता है, माल जाया हो रहा है, और मजहब भी ठीक नहीं मिल रहा। ये है अबुल खत्ताब। अबुल खत्ताब का भी थोड़ा सा तारुफ कराम। इमाम कहता है, आओ मैं तुम्हें बताऊं, हल उनब्बिउकुम अला मन तनज़्ज़लु शयातीन तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़ाकिन असीम। अल्लाह फरमाते हैं कि तुम्हें ना बताऊं कि शैतान किस पर उतरता है? हर झूठे पर, गुनाहगार पर। काला हम सबा, तो इमाम ने कहा ये शिये मुराद है, शायद से मेरे शागिर्द मुराद हैं। हजरत कौन है? फरमाया मुगीरा बिन सईद है, बनान है, साइद नैती है, हारिस शामी है, अब्दुल्लाह बिन हारिस है, हमजा बिन उमर जुबैरी है, और अबुल खत्ताब है। इनके ऊपर शैतान उतरता है, इमाम कह रहा है।
اور ان کے شیطان نے انہیں مغرب کا وقت سرخی کے ظاہر ہونے کے بعد کا بتایا اور اسی پر تمہیں چلا رہے ہیں. تو بہرحال امام ابو الحسن رضا کی یہ روایت جو میں نے یہاں سے پڑھی وہی روایت یہاں پر بھی ہے کہ عام اہل کوفہ شیعہ جو عام ہیں یہ بیچارے ان پڑھ ہیں, کھیتی باڑی کرتے ہیں, کماتے ہیں, پھر ذاکروں کو خمس دیتے تھے, امام کے نام پر مال بٹورتے تھے. یہ تراویح کا عنوان بھی انشاءاللہ کریں گے بھائی وسیم صاحب انشاءاللہ والعزیز. پہلے افطار تو ٹھیک ہو نا, افطار ٹھیک ہوگی تو تراویح ٹھیک ہوگی نا. تو امام نے کہا کہ عام اہل کوفہ کا مذہب مغرب کی نماز ابو الخطاب نے ضائع کر دی. کانوا لا یصلون المغرب حتى یغیب الشفق, وہ مغرب شفق کے غائب ہونے کے بعد پڑھتے تھے. وانما ذلك للمسافر والخائف ولصاحب الحاجت, حالانکہ یہ وقت جو ہے نا یا تو مسافر کے لیے ہے یا خائف کے لیے ہے یا ضرورت مند کے لیے ہے. اس نے اتنا بڑا دھوکہ کیا, امام نے ایک بتائی اور اس نے وہاں جا کر دوسری بیان کر دی. ابھی ایک اور روایت, امام شکایت کر رہا ہے کہ ہمارے شیعہ ہماری مانتے ہی نہیں ہیں, ہم کیا کریں. آؤ جی, یہ آپ کے سامنے تہذیب الاحکام ہے. قال قال لي ابو عبد الله يا جارود, اے جارود, ينصحون فلا يقبلون واذا سمعوا بشيء نادوا به او حدثوا بشيء اذاعوه. اے جارود, ہمارے شیعہ اتنے گرے ہوئے ہیں, اتنے گھٹیا ہیں کہ ہم انہیں نصیحتیں کرتے ہیں تو وہ مانتے نہیں ہیں, جب ہم سے کچھ سنتے ہیں تو باہر جا کر بڑی بڑی آواز میں محفلوں میں بیان کرتے ہیں کہ امام نے یہ کہا یہ کہا یہ کہا. او حدثوا بشيء اذاعوه, جب ہم ان کو حدیث بتاتے ہیں تو اس کو پھیلاتے ہیں. قلت لهم, میں نے انہیں کہا کہ مسوا بالمغرب قلیلا, مغرب کا تھوڑا انتظار کرو. حتی اشتبکت النجوم, ہاں فترکوها, پھر انہوں نے مغرب کو ایسے چھوڑ دیا کہ اشتبکت النجوم, ستاروں کے جھنڈ بن گئے آسمان میں. فانا الان اصلیها اذا سقط القرص, اور میں نماز اس وقت پڑھتا ہوں جب سورج کی ٹکیا غائب ہو جاتی ہے. اب اندازہ لگائیں کہ یہ ایسے لوگ ہیں جن سے امام ناخوش ہیں, ایسے لوگوں نے مغرب کا یہ وقت بنایا. امام نے کہا تھوڑا سا انتظار کرو, اور انہوں نے کہا کہ تھوڑا سا کیا ہے, آپ نے تھوڑی سی بتائی ہے, 2 انچ ہم بھی ڈال لیتے ہیں. اور ابو الخطاب نے 2 انچ ڈال کے وہ ستارے آسمان میں نکال دیے, اور اب یہ شیعہ مذہب بن گیا. آج تک کسی ایک شیعہ نے اہل اسلام کے ساتھ اللہ اکبر کے ساتھ اذان دی ہے کہ سورج کے ڈوبنے کے ساتھ افطار کیے, اس کو اپنا مذہب بنائے تکیے ہٹ کر؟ کبھی بھی نہیں مانا. اور ہر ایک شیعہ پڑھا لکھا ان پڑھ سب یہی مانتے ہیں کہ بھائی جب ستارے نکلیں گے رات ہوگی تب, مغرب ہوگی تب. حالانکہ امام کہہ رہا ہے کہ ہم نے نہیں دیا, یہ وقت ہم نے نہیں دیا, انہوں نے خود بنایا ہے, ابو الخطاب نے بنایا ہے. اور یہ وہ ہے کہ افاکن اثیم ہے, بڑا گناہ گار, بڑا جھوٹا کذاب ہے, اس پر شیطان اترتا ہے. امام نے لانتے کر کے جان چھڑائی. اب یہ دوسری روایت اسی کتاب کا صفحہ نمبر 276 ہے. ابو عبداللہ علیہ السلام قال ذکر خطاب فلانہ, ابو عبداللہ کے سامنے ابو الخطاب کا ذکر ہوا تو امام نے کہا لعنت ہو اس کے اوپر. بھائی میں نے جو بات کی ہے اگر اس میں سختی ہے تو سختی بھی انہوں نے خود نقل کی ہے. اگر ان کے اندر کسی کی بھی دل آزاری ہوتی ہے تو میں نہیں کر رہا, خود شیعہ مذہب کر رہا ہے. ہو سکتا ہے نا کسی شیعہ کو ان باتوں پر ہاں جی مصر صاحب, یہ تہذیب الاحکام ہے اور جلد اس کی دوسری ہے اور صفحہ نمبر اس کا 276 ہے. اور یہ چھاپ جو ہے وہ دار الصدوق مکتبۃ الصدوق کی یہ کتاب ہے. اس میں روایت کا انٹرنیشنل نمبر 1028 ہے اور باب کے اندر روایت نمبر 65 ہے. ذکر ابو الخطاب کا ابو عبداللہ کی محفل میں ذکر کیا گیا تو لعنہ, امام نے اس پر لعنت کی. ثم قال انه لم يكن يحفظ شيئا, یہ ایسا گندا تھا کہ کسی بھی چیز کو یاد ہی نہیں رکھتا تھا. حدثته ان رسول الله صلى الله عليه وسلم غابت له الشمس في مكان كذا وكذا وصلى المغرب بشجرته وبينهما 6 اميال فاخبرت بذلك في السفر فبزعوا في الحذر, کہ میں نے مغرب کا وقت سفر کے لیے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں مغرب یوں پڑھی, یہاں پڑھی, ایسے پڑھی. اخبرت بذلك في السفر, میں نے مغرب کا وقت سفر والا اس کو بتایا, سفر میں بتایا. فبزعوا في الحذر, اور اس نے اس کو حذر میں سمجھا, کوفے گیا اور وہاں جا کر یہ عمل شروع کر دیا. اب یہ دیکھو کتنی بڑی صراحت آ گئی کہ امام کہہ رہا ہے میں نے اسے یہ بتایا, اس نے یہ سمجھا, میں نے یہ بتایا, اس نے یہ سمجھا. مگر مجال ہے کہ کسی بھی ذات اس راوی نے جا کر ابو الخطاب کو کہا ہو کہ امام نے تیرے لیے یہ کہا ہے کہ تو نے غلط بات بیان کی, مغرب کا غلط وقت ہمیں بتایا ہے, کبھی بھی نہیں. اور پھر آہستہ آہستہ یہ معصومین کا مذہب گیا ہاتھوں سے اور ایک ملعون کا مذہب شیعہ مذہب کے ہاتھ میں آ گیا. شیعہ مذہب کے ہاتھ میں ملعون کا مذہب آ گیا جس پر معصومین نے لعنتیں کی ہیں, اس کا مذہب ہاتھ آ گیا. بھائی اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو سب سے پہلے ہاں ایک اور روایت بھی آپ حضرات کے لیے, صفحہ نمبر 271 پر روایت نمبر 1004 انٹرنیشنل نمبر, اور اس کا باب کا نمبر 41 روایت ہے. امام کہتے ہیں
کہ ان اناسا راوی کہتا ہے میں نے امام کو کہا کہ ان اناسا من اصحاب ابو الخطاب یمسون بالمغرب حتى تشتبك النجوم، حضرت ابو الخطاب کے کچھ ساتھی ایسے ہیں جو مغرب میں اتنی تاخیر کرتے ہیں کہ ستارے نکل آتے ہیں، ستارے نکل آتے ہیں. فقال ابرأ الى الله ممن يفعل هذا متعمدا، اس راوی کو کہا، شاگرد کو امام نے کہا کہ میں اللہ کی خاطر ایسے لوگوں سے بری ہوں، اللہ کے لیے ایسے لوگوں سے اظہار برات کرتا ہوں جو جان بوجھ کر مغرب کو ستاروں کے نکلنے تک مؤخر کرتے ہیں. ابھی بتاؤ 1200 سال سے شیعہ قوم نے ستاروں کے نکلنے کا انتظار کیا یا نہیں کیا مغرب میں؟ اور مغرب سے سرخی کے زوال کا انتظار کیا یا نہیں کیا؟ اہل اسلام کی اذان کو غلط کہا یا نہیں کہا؟ معصوم کہہ رہا ہے کہ میں بری ہوں. ایسے لوگوں کا مذہب تمہیں شیعہ ذاکروں نے دیا ہے، مجتہدین و محدثین نے دیا ہے، جو ملعون مطرود تھے. اور یہ واحد شخص ہے بانی مبانی ہے کس کا؟ غلو کا. میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ابو الخطاب نے اماموں کو انبیاء سے افضل کہا، اس کے ساتھیوں نے کہا. ابو الخطاب نے کہا امام معصوم مفترض الطاعت ہیں، اور ابو الخطاب نے کہا کہ ہمارے امام انبیاء سے افضل ہیں. ابو الخطاب نے ائمہ کو عالم الغیب کہا. ابو الخطاب اور اس کے ساتھیوں نے اماموں کے لیے کہا کہ یہ امام الہ ہیں، الہ. یہ غلو کا بانی بنانے والے یہ لوگ ہیں. اور پھر عبداللہ مامکانی اوپر سے لکھتا ہے تنقیح المقال میں کہ ہمارے متقدمین کی نظر میں جو باتیں غلو تھیں اب ہمارے مذہب کی وہ ضرورت بن چکی ہے. یعنی متقدمین میں امام معصوم نہیں ہوتا تھا، مفترض الطاعت نہیں مانا جاتا تھا، اور اور جو ہے نا وہ منصوص من اللہ نہیں مانا جاتا تھا، بلکہ خود مجلسی نے حق الیقین میں لکھا ہے کہ ہمارے متقدمین کے بہت سے علماء ایسے تھے جو ائمہ کو ایک نیک صالح مولوی مانتے تھے، نیک صالح مولوی مانتے تھے، کچھ اور نہیں مانتے تھے. اور عبداللہ مامکانی کہتا ہے کہ اب جو چیزیں متقدمین کی نظر میں غلو تھیں ہمارے مذہب کی وہ ضرورت بن چکی ہیں. تو متقدمین میں ابو الخطاب کا ائمہ کو عالم الغیب کہنا غلو تھا، ائمہ کو مشکل کشا کہنا غلو تھا، ائمہ کو الہ کہنا غلو تھا، ائمہ کو معصوم کہنا غلو تھا، ائمہ کو مفترض الطاعت کہنا غلو تھا، ائمہ کو ہر خطا نسیان سے پاک کہنا یہ غلو تھا. لیکن اب یہ مذہب بن چکا ہے، اب یہ ضرورت بن چکا ہے. جیسے کہ امام نے تو لعنت کی کہ مغرب کا وقت جو ستاروں کے نکلنے تک سمجھے وہ ملعون ہے، میں اسے بری ہوں، اور نام بھی بتا دیا کہ یہ شخص ہے وہ. لیکن اب وہ شیعہ مذہب بن چکا ہے. تو 1200 سال سے شیعہ مذہب کو لانتیوں کی لائن پر لگایا ہوا ہے ذاکروں نے. حالانکہ حقیقت میں ان کو چلانا تھا معصومین کے راستے پر. معصومین کے راستے پر تو نہ چل سکے، ملعونین کے راستے پر چل پڑے. تو یہ تھوڑی سی جو ہے نا کھٹی میٹھی باتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کی ہیں. اور یہ صرف کھٹی میٹھی باتیں نہیں ہیں بلکہ یہ حقیقت پر مبنی ہے کہ معصومین کا مذہب مغرب کے لیے یہی ہے کہ سورج کے غروب کے ساتھ ہے، اس کے علاوہ نہیں ہے. ابھی میں آپ حضرات کے سامنے آخری بات پیش کر رہا ہوں جو فیصلہ کن بات ہے، اور یہ بات بھی کسی عام بندے کی نہیں ہے بلکہ شیعہ مذہب کے بہت بڑے رجالی علی نمازی شاہرودی. یہ کتاب ہے مستدرکات علم رجال الحدیث، صفحہ نمبر 33، جلد اول. مقدمے میں اس نے یہ بات لکھی ہے. کیا لکھا ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. اس نے لکھا ہے کہ ہمارے بہت سے علماء ایسے ہیں کہ جو مجہول اور ضعیف روایتوں کے اوپر اجماع کر کے ان کے اوپر عمل کرتے ہیں، اگرچہ ان کے مقابلے میں صحیح روایات ہیں لیکن صحیح روایات کو قابل عمل نہیں بناتے، اس وجہ سے کہ وہ صحیح روایات وہ ہیں جو عامہ کے عمل سے ملتی جلتی ہیں. یعنی ان روایتوں میں جو چیز بیان شدہ ہے وہ چیز وہ ہے جو عامہ بھی عمل کرتے ہیں، مسلمان بھی اس پر عمل کرتے ہیں. اب ایک چیز پر مسلمان بھی عمل کر رہے ہیں اور پھر معصومین سے بھی صحیح روایتوں سے وہ چیز مل رہی ہے، تو شیعہ مذہب تو باقی برحق نہ رہا نا. اس شیعہ مذہب کو برحق بنانے کے لیے جو صحیح روایتیں ہیں انہیں سائیڈ پہ کر دو، جو مجہول ہیں، ضعیف ہیں، موضوع روایات ہیں اور وہ مسلمانوں کے عمل کے خلاف بتا رہی ہیں تو ان کے اوپر اجماع کر لو. واہ شیعہ مذہب. معصوم تو گئے، بات رہ گئی وہی ایرانیوں کی، مجوسیوں کی، ذاکروں کی. پھر شیعہ مذہب اپنے لوگوں کو کیوں کہتا ہے کہ ہم معصومین کے راستے پر ہیں؟ معصومین سے جو روایتیں صحیح کثیر بیان شدہ ہیں ان میں وہ عمل ذکر شدہ ہے جو مسلمانوں کا عمل ہے، تو ایسی روایتوں کو کرو سائیڈ پر. جو روایتیں معصومین کی طرف منسوب ہیں یا معصومین نے بیان کیے مگر سندن وہ صحیح ثابت نہیں ہے تو ان کو لاؤ میدان میں، ان پر کرو عمل. اور یہ اقرار علی نمازی شاہرودی خود کر رہے ہیں کہ مثل الروایات الواردۃ فی اعتبار زوال الحمرۃ، کہ جیسے کہ سرخی کے زائل ہونے کے معتبر ہونے میں وارد شدہ روایات ہیں صلاۃ مغرب کے وقت کے لیے، لوقت صلاۃ المغرب. اب یہ روایات فإنہا مجاہیل و مراسیل، یہ روایات جن میں مغرب میں کی سرخی کے زائل ہونے کے بعد مغرب کا وقت بیان شدہ ہے، میں نہیں کہتا،
یہ کہہ رہا ہے خود شیعہ محدث اور رجالی کہہ رہا ہے کہ جن روایتوں میں سرخی کے زائل ہونے کے بعد مغرب کا وقت بتایا گیا ہے فَإِنَّهَا مَجَاهِيلٌ وَمَرَاسِيل، یہ روایات مجہول اور ضعیف ہیں. اور وہ روایات ہیں، تمہیں بتاؤں تعداد، فروع کافی میں 16 روایتیں ہیں مغرب کے وقت کی، اور تہذیب الاحکام میں تقریباً 50 یا 52 یا 54 روایات ہیں، اور الاستفسار کے اندر 50 روایات ہیں، اور ملا یاز الفقیہ کے اندر 20 سے اوپر روایات ہیں، اور علل شیخ صدوق کے اندر تقریباً 8 یا 9 روایات ہیں، جن روایتوں کے بارے میں یہ کہہ رہا ہے کہ مغرب کا وقت زوال کے بعد اور سرخی کے زائل ہونے کے بعد جتنی بھی روایات ہیں یہ سب روایتیں مجہول اور مرسل ہیں، لیکن کیا ہے کہ عمل بہا مشہور، ان کے اوپر عمل مشہور ہے، بس روایات مجہول ہیں، عمل ہے چلا آ رہا ہے، ہم کر رہے ہیں. لکونہا احوط، کیونکہ اس میں احتیاط ہے، وابعد عن العامہ، اور مسلمانوں سے دوری بھی ہے. میں نے بتا دیا کہ شیعہ مذہب اسلام کا مقابلہ کر رہا ہے، جہاں جہاں شیعہ مذہب کے معصومین کی باتیں اسلام کے ساتھ مل رہی ہیں انہیں انہوں نے پیٹھ پیچھے ڈال دیا، ختم کر دیا، اگرچہ صحیح کیوں نہ ہو. جہاں جہاں معصومین کی باتیں اسلام کے جو ہے نا دشمنی میں اور خلاف ہیں ان کے اوپر عمل کرنا ہے. تو مغرب کا وقت جو صحیح روایات ہیں خود شیعہ کے بقول یہ خود کہہ رہا ہے وفی مقابل الصحاح الکثیرۃ فی اعتبار استطار القرص فقط، اور اس کے مقابلے میں صحیح اور کثیر روایتیں ہیں جن میں سورج کی ٹکیا کے غائب ہونے کو معتبر قرار دیا ہے معصومین نے. جن روایتوں میں معصومین نے سورج کی ٹکیا کے غائب ہونے کی بات کی ہے کہ غائب ہونے سے مغرب کا وقت شروع ہو جاتا ہے، یہ روایات صحیح بھی ہیں کثیر بھی ہیں، مگر ہم کیا کریں، مسلمانوں کی مخالفت کرنی ہے. اسی وجہ سے ہم نے مجہول اور ضعیف روایتوں کو لیا ہے اور صحیح روایتوں کو ترک کر دیا ہے. خدا را فیصلہ کرو شیعہ قوم کہ تمہارے ذاکروں نے تمہیں کن کے راستے پر چلایا ہوا ہے، کس طرح کے لوگوں کے پیچھے تمہیں لگایا ہوا ہے. کون شخص تھا جس نے مغرب کا وقت سرخی کے زائل ہونے کے بعد لوگوں کو بتایا، اور کون شخص تھا جس کے بارے میں خود معصومین کہہ رہے ہیں کہ یہ لعنتی ہے. کون شخص ہے جس کے لیے خود معصوم کہہ رہا ہے کہ اس نے کوفے کے عام شیعوں کی نمازوں کو خراب کیا ہے. اس نے کوفے کے لوگوں کی نمازوں کو خراب کیا تو معصومین کا خون کھولا اور وہ بول پڑے. 1200 سال سے کوفہ، عراق، ایران، پاکستان، لبنان، ہر جگہ پر شیعوں کی نمازوں کو ان ذاکرین نے خراب کیا ہے. تمہارے خون کو جوش ہی نہیں آتا؟ تمہارے خون میں کوئی گرمی پیدا نہیں ہوتی کہ تم اٹھ کھڑے ہو جاؤ اپنے ذاکروں کے خلاف اور انہیں کہو کہ ظالمو تم نے ہمیں لعنتی کے راستے پر لگایا ہوا ہے، جو معصومین کا راستہ ہے وہ تم نے ہم سے چھپایا ہوا ہے. خدا را استيقظوا استيقظوا استيقظوا، اٹھو، جاگو، آنکھیں کھولو، ٹھنڈے پانی سے اپنے منہ کو دھو، دماغ تمہارا ٹھکانے لگے. 1200 سال سے تمہیں لعنتی کے مذہب پر چلایا ہوا ہے، اور وہ لعنتی جس پر لعنتیں بھی معصومین نے خود کی ہیں. ابو الخطاب جس کا نام ہے، کنیت ابو الخطاب ہے، نام محمد بن مخلاص ہے، ابو زینب اس کی کنیت ہے، ابو زبیان اس کی کنیت ہے، یہ کوفے کا رہنے والا ہے. یہ معصومین کا قطر مخالف تھا. رجال کشی میں تو امام نے اس کے اوپر بڑی بڑی باتیں کی ہیں. امام کہتا ہے کہ یہ وہ ظالم ہے جو ہمارے عالم الغیب ہونے کی بات کرتا ہے، ہم نے کبھی بھی عالم الغیب ہونے کی بات نہیں کی. امام کہتا ہے کہ ابو الخطاب نے مغرب کے وقت کو شفق کے بعد سمجھا، حالانکہ میں نے اسے نہیں کہا تھا. اور یہ وہ ظالم ہے جس نے جعفر صادق کی داڑھی کو پکڑا ہے. غیرت کرو شیعو. معصومین کی تمہیں ذرا برابر عزت نہیں ہے کہ ان ذاکروں نے تمہیں ایسے بے ایمان کافر کے راستے پر لگایا ہوا ہے جو معصوم کی داڑھی کو پکڑتا تھا. یہ میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا، یہ رجال کیسی اشیاء مذہب کی، اس میں یہ روایت لکھی ہوئی ہے. ایک مسئلے میں ابو جعفر کا ابو الخطاب سے بحث و مباحثہ ہوا، جعفر صادق سے. وزحف ابو الخطاب نے ابو عبداللہ جعفر صادق کو پھنسایا، حتی ضرب بیدہ الی لحیۃ ابی عبداللہ، یہاں تک کہ اس نے اپنا ہاتھ ابو عبداللہ کی داڑھی پر دے مارا. جس نے امام کی داڑھی کو پکڑا اس لعنتی کے راستے پر تمہیں ذاکروں نے لگایا ہوا ہے. خدا را اٹھو، جاگو، اپنے مذہب کو سنبھالو. کہاں لے کے جا رہے ہیں تمہیں؟ ہمارے مذہب کے مطابق تو تمہاری کشتی، تمہاری ناؤ جو ہے نا یہ تو کنارے کو لگنے والی نہیں ہے، لیکن تمہارے اپنے مذہب کے مطابق بھی نہیں لگتی. ڈوبنے کے پاس لے کے جا رہے ہیں، ڈبا رہے ہیں تمہیں، تمہارے خاندانوں کو، تمہاری نسلوں کو، تمہاری بچیوں کو، تمہاری اولادوں کو. یہ ڈبو رہے ہیں ظالم ذاکر تمہارے. یہ وہ ابو الخطاب ہے جس نے جعفر صادق کی داڑھی کو پکڑا مسئلے کے اختلاف میں. اس نے مغرب کا وقت سرخی کے زائل ہونے کے بعد دیا ہے. کسی امام نے نہیں دیا کہ مغرب کا وقت بلا ضرورت، بلا عذر مغرب کے بعد، سرخی کے بعد ہو. کسی بھی امام نے نہیں دیا. یہ وہ ملعون لعنتی ہے جس نے جعفر صادق کی داڑھی کو پکڑا. فضربت یدہ فقلت خلی یدک عن لحیتہ، راوی کہتا ہے اس نے اب جعفر صادق کی داڑھی کو پکڑا، پھر میں اٹھا
میں نے اٹھ کر اس کے ہاتھ کو مارنا شروع کیا اور میں نے کہا جعفر کی داڑھی کو چھوڑ، جعفر کی داڑھی کو چھوڑ، جعفر کی داڑھی کو چھوڑ۔ یہ وہ ملعون ہے ابو الخطاب جس نے جعفر صادق کی داڑھی کو پکڑا، جعفر صادق کی داڑھی کو کھینچا۔ امام نے اس کے اوپر لانتے کی۔ یہ پوری ایک روایتوں کی لائن ہے، ایک دو صفحات نہیں ہیں۔ یہ دیکھو، یہ تقریباً صفحات میں آپ کو بتا رہا ہوں کتنے صفحات پر روایتیں مشتمل ہیں، موجود ہیں، جن میں ابو الخطاب کے اوپر اماموں نے اپنی زبانیں کھولی ہیں اور ان کے اوپر لعنتیں کی ہیں۔ یہ صفحہ نمبر 207 سے شروع ہو کر صفحہ نمبر 218 تک 11 صفحات پر مشتمل روایات میں جعفر صادق باقر ابو الحسن رضا نے ابو الخطاب کے اوپر لعنتیں کی ہیں اور اس کی حقیقت بتائی ہے کہ یہ کتنا بڑا ملعون تھا، اماموں کی داڑھی کو پکڑنے والا۔ امام ایک بتائیے جا کر دوسری بتائے۔ ایسے شخص نے تمہیں مغرب کا وقت دیا ہے، اہل اسلام پر اعتراض نہ کرو، اپنے مذہب کے اپنے گھر کو دیکھو، اپنا گھر دیکھو کہ تمہیں کس کے راستے پر لگایا ہوا ہے، کس کے راستے پر تمہیں چلایا ہوا ہے۔ بس اہل اسلام، قرآن بھی یہی کہتا ہے ثم اتموا الصیام الی اللیل، اپنا روزہ رات تک پورا کرو، رات میں نہیں، رات تک ہے، کیونکہ الہ ہے، الہ کے ساتھ ترجمہ کیا جائے گا۔ اور معصومین نے بھی شیعہ مذہب کے مطابق جو بتایا، مغرب کا وقت بھی افطار کا وقت بھی وہی ہے جو مغرب کا وقت ہے، اور وہ سورج کے غائب ہونے کے ساتھ۔ اور پھر اس کا دوسرا رخ میں نے آپ حضرات کو دکھایا کہ مغرب کا وقت سرخی کے زائل ہونے کے بعد یا ستاروں کے نکلنے تک جس شخص نے دیا، وہ شخص وہ جس پر معصومین نے لعنتیں کی ہیں، اور 1200 سال سے تمہیں انہی کے راستے پر چلایا جا رہا ہے، کسی معصوم کے راستے پر چلایا نہیں جا رہا۔ اللہ تعالیٰ سے دعائیں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حق اور حقیقت سمجھ کر اس کے اوپر چلنے اور اس کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔